سورہ زاریات کا پہلا رکوع ہم پچھلے ہفتے پڑھ چکے ہیں، آج ارادہ یہ ہے کہ بقیہ دونوں رکوع ہم پڑھ لیں، اور مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ آج ایک نشست میں ہم ان دونوں رکوعوں کا مطالعہ مکمل کر لیں گے. مجھے حوصلہ اس سے ہوا ہے کہ کل ہی مسجد شادمان کالونی میں سورہ عنکبوت کے تین رکوع ہم نے ایک نشست میں پڑھے، تو انشاءاللہ آج ویسے بھی اتفاقاً یہ ایک عجیب صورت ہوئی ہے کہ کل جو مضامین وہاں آئے تھے بہت سے وہی مضامین ہیں کہ جو آج اس دوسرے رکوع میں آئیں گے سورہ زاریات کے. اگرچہ مجھے اندازہ ہے کہ یہاں جو لوگ ہیں ان کی اکثریت کل کے اس درس میں موجود نہیں تھی، لہذا میں صرف اس پر محمول نہیں کروں گا کہ یہ چیزیں آپ حضرات کے سامنے آ چکی ہیں، تاہم یہ ہے کہ مجھے یقیناً اس میں ایک سہولت کا پہلو نظر آتا ہے. تو آئیے پہلے ہم تلاوت کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. هل اتاک حدیث ضیف ابراہیم المکرمین اذ دخلوا علیہ فقالوا سلاما قال سلام قوم منکرون فراغ الى اهله فجاء بعجل سمین فقربه الیہم قال الا تاکلون فأوجس منهم خیفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام علیم فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقیم قالوا كذلك قال ربك انه هو الحكيم العليم قال فما خطبكم ايها المرسلون قالوا انا ارسلنا الى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجاره من طين مسومه عند ربك للمسرفين فاخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم وفي موسى إذ أرسلنا إلى فرعون بسلطان مبين فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم وفي ثمود إذ قال لهم تمتعوا حتى حين فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون والأرض فرشناها فنعم الماهدون ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون فَوَيْلٌ لِلَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ يَوْمِهِمُ الَّذِي يُوْعَدُونَ.
صدق اللہ العظیم. اللہم اجرنا من خزی الدنیا وعذاب الاخرہ. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اللہم ربنا الہمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا. اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعہ، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابہ. آمین یا رب العالمین. کل میں نے جامع مسجد شادمان کالونی میں پھر ایک مرتبہ بہت مختصر الفاظ میں قرآن حکیم کی جو مکی صورتیں ہیں ان کے بارے میں بعض بنیادی باتیں دہرائی تھیں. یہ باتیں بار بار سامنے آئی ہیں، لیکن واقعہ یہ ہے کہ وہ اتنی اہم ہیں کہ آپ میں سے ہر شخص کے لیے لازم ہے کہ انہیں یاد کر لیں، اس لیے کہ یہ کسی بھی شخص کی طرف سے اعتراض بھی وارد ہو سکتا ہے اور کبھی خود آپ کے اپنے دل میں بھی ایک وسوسہ پیدا ہو سکتا ہے کہ قرآن مجید میں یہ مضامین اس قدر تکرار سے کیوں آئے. ایک ہی واقعہ ہے، 10 جگہ پر منقول ہے. اب یہ چیز جو قرآن مجید کے اسلوب سے متعلق ہے، اگر اس کے بارے میں ذہن صاف نہ ہو تو ہو سکتا ہے کہ ایک شخص اپنی زبان پر اس بات کو نہ لائے، لیکن اندر ہی اندر وہ خود اپنے ذہن کے اندر بہت سے وسوسوں کا شکار رہے. تو چند بنیادی جو حقائق ہیں اور جو فیکٹس اینڈ فگرز ہیں وہ ہمیشہ مستحضر رہنی چاہیے. یہ بات بہت مرتبہ سامنے آ چکی ہے، 7 گروپ قرآن مجید کی صورتوں کے، 7 منزلیں علیحدہ ہیں، وہ منزلیں ہیں تلاوت کی منزلیں. 7 گروپ علیحدہ ہیں جن میں سے ہر گروپ مکی اور مدنی صورتوں پر مشتمل ہے. ایک یا ایک سے زائد مکی صورت، ایک یا ایک سے زائد مدنی صورتیں ملا کر ایک گروپ بن گیا. کوئی گروپ بہت چھوٹا ہے، کوئی گروپ بہت بڑا ہے، اس میں حجم کا سوال نہیں ہے. حجم کا سوال وہاں ہے جہاں تلاوت کی غرض سے تقریباً 7 مساوی حصوں میں قرآن مجید کو تقسیم کیا گیا ہے کہ تقریباً برابر برابر حصہ روزانہ تلاوت انسان کر لے تو ایک ہفتے میں قرآن مجید ختم ہو جائے. اب یہ جو 7 گروپ ہیں ان میں سے ہر ایک کا اپنا ایک عمود ہے، اپنا ایک مرکزی خیال کہہ لیں، مرکزی مضمون کہہ لیں، سینٹرل ایکسس کہہ لیں، مین تھیم کہہ لیں. اس اعتبار سے یہ 7 سیکشنز بنتے ہیں معنوی. ان سیکشنز میں پھر جو مکیات اور مدنیات ہیں وہ گویا کہ اس عمود کے کسی ایک رخ سے مکی صورتوں میں بحث ہوگی اور دوسرے رخ سے مدنی صورتوں میں. پھر یہ کہ ان میں جو صورتیں ہیں وہ جوڑوں کی شکل میں ہیں، وہ جوڑے جو ہیں ان کے اندر بھی جیسا کہ آج بھی آئے گا آگے چل کر اس درس میں کہ یہ نسبت زوجیت کسے کہتے ہیں، قرآن مجید کی صورتوں میں یہ کس اعتبار سے ہے. بہرحال یہ کہ جوڑوں میں بھی مشابہت بھی ہوتی ہے اور کچھ اختلاف بھی ہوتا ہے. مرد اور عورت میں مشابہت بھی ہے، دونوں انسان ہیں، اور کچھ اختلاف بھی ہے. اسی طریقے سے حیوانات میں جتنے بھی یہ جوڑے ہیں وہ ایک دوسرے سے بہت مشابہ بھی ہیں، نر اور مادہ، اور کچھ تھوڑا سا فرق بھی ہے. اس اعتبار سے صورتیں جوڑوں کی شکل میں ہیں، لیکن استثناءات اس میں موجود ہیں. پھر یہ کہ ہر صورت کا اپنا ایک عمود ہے، ایک مرکزی مضمون ہے جس میں کہ اس صورت کی تمام آیات جو ہے ایسی پروئی ہوئی ہے جیسے کہ ہار کا جو دھاگا ہوتا ہے اس میں موتی پروئے ہوئے ہوتے ہیں. اب یہ تو ایک ترتیب ہے جو ذہن میں اس طور سے قائم ہو جانی چاہیے. اب آئیے قرآن مجید کی جو صورتیں ہیں کل 114، اس میں چونکہ چند صورتیں ایسی ہیں جن کے بارے میں اختلاف ہے، میں اس لیے کہہ رہا ہوں، اگرچہ اس فلسفے پر جب آدمی غور کرتا ہے تو وہ اختلافات جو ہیں بہت سے از خود رفع ہو جاتے ہیں، لیکن بالفعل چونکہ بات موجود ہے اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ کچھ اختلاف ہے بعض صورتوں کے بارے میں کہ وہ مکی ہیں یا مدنی ہیں. لیکن یوں سمجھیے کہ زیادہ سے زیادہ 25 صورتیں قرآن حکیم کی مدنی ہیں. 114 میں سے 25 نکالیں گے تو 89 صورتیں یا 90 صورتیں یہ مکی ہیں. یہ ایک بات اپنے ذہن میں رکھیے. اب جو مکی صورتیں وہ بھی ظاہر بات ہے کہ 7 گروپس میں ہیں، جیسے کہ مدنی صورتیں 7 گروپوں میں ملیں گی. جب 7 گروپ ہیں مدنیات و مکیات کے تو 7 گروپ ہوئے مدنی کے اور 7 ہوئے مکی کے. مکی صورتیں جو ہیں
ان میں سات کو ہم ریڈیوس کرتے ہیں چھ میں، اس لیے کہ پہلے جو ہے سورت وہ سورہ فاتحہ ہے، صرف حجم کے اعتبار سے وہ کہیں بھی دوسرے گروپس کے برابر میں مقابل میں نہیں آتی، اگرچہ معنویت کے اعتبار سے وہ پورے قرآن مجید کے ہم وزن ہے، یہ اس کی دوسری بات ہے، لیکن حجم کے اعتبار سے دیکھا جائے تو سات آیتیں ہیں. اس کے بعد چھ گروپ رہ جاتے ہیں. پہلے گروپ میں دو سورتیں ہیں، سورہ انعام سورہ اعراف، تعداد دو کی ہے لیکن دونوں سوا سوا پاروں پر مشتمل ہیں، ڈھائی پارے بن جاتے ہیں. دوسرا گروپ سورہ یونس سے شروع ہوتا ہے سورہ مومنون تک، تعداد ہے 14 سورتیں، پارے ہیں 7، گویا کہ چوتھائی قرآن کے لگ بھگ بن جاتا ہے. یہ جو دوسرا گروپ ہے مکیات کا، ویسے تیسرا ہے سورہ فاتحہ کو شمار کرے، لیکن میں نے چونکہ اس کو الگ رکھ دیا ہے تو دوسرا یہ ہوا. تیسرے گروپ میں 8 سورتیں ہیں، سورۃ الفرقان سے شروع ہو کر اور سورۃ لقمان تک، سورۃ لقمان، یہ 8 سورتیں ہوئی. پھر چوتھے گروپ میں یہ 13 سورتیں ہیں، یہ چلیں گی سورہ سبا سے اور جائیں گی سورہ احقاف 26 پارے میں. پانچویں گروپ میں یہ 7 سورتیں ہیں جو ہم پڑھ رہے ہیں، سورہ قاف، سورہ زاریات، سورہ طور، سورۃ النجم، سورۃ القمر، سورۃ الرحمن، سورۃ الواقعہ. چھٹا گروپ بہت لمبا ہے، اس لیے کہ سورۃ الملک سے جب یہ شروع ہوں گی سورتیں تو غالباً 37 ہیں، یا میں نے تعداد آج نوٹ نہیں کی ہے، 35-37 سورتیں جو ہے یہ اس کے اندر ہیں. اب اس میں جو تقسیم ہے وہ یہ کہ دو دو کے جوڑے ان کے بنا لیجئے تو 3 جوڑے بنے. پہلے میں 2 جمع 14 16 سورتیں ہو گئی، دوسرے میں 8 جمع 13 21 سورتیں ہو گئی، تیسرے میں وہ 7 اور 35 یا 34 جو بھی ہیں وہ 40-41 سورتیں ہو گئی. ان 3 میں ایک عجیب ربط ہے کہ ترتیب نزولی کے اعتبار سے پہلے دو گروپوں کی سورتیں اکثر و بیشتر وہ ہیں جو حضور کے قیام مکہ کے ابتدائی 4 سالوں میں نازل ہوئی، یعنی آخری 4 سالوں میں. درمیانی دو گروپوں کی وہ 21 سورتیں وہ ہیں جو درمیانی 4 سالوں میں نازل ہوئی، اور آخری دو گروپوں کی 40 یا اس سے زائد سورتیں وہ ہیں کہ جو بالکل ابتدائی 4 سالوں میں نازل ہوئی. استثناءات ہوں گے لیکن اصول آپ کو معلوم ہے، ایکسیپشنز پروف دی رول، تو ایکسیپشنز کے درجے میں ہے. قاعدہ کلیہ بحیثیت مجموعی یہ سٹینڈ کرے گا جب بھی آپ غور کریں گے. دوسری بات یہ ہے کہ پہلی دونوں گروپوں کے اندر اگرچہ توحید کا بیان بھی ہے، معاد کا بھی ہے، رسالت کا بھی ہے، لیکن آپ نوٹ کریں گے کہ اصل تھیم جو ہے ان دونوں کا وہ رسالت ہے. دوسرے دو گروپوں کا اصل تھیم توحید ہے، اس پر کافی میں گفتگو کر چکا ہوں، اس درس کے آغاز کے وقت بھی میں نے اس کی وضاحت کی تھی، اور سورہ صافات اور سورہ صاد اور ادھر سورہ قاف اور سورہ زاریات کے مضامین اور قسموں پر جو مقسم علیہ آیا ہے اس کے حوالے سے یہ بات منقع ہو کر سامنے آ چکی. آخری دو گروپوں کا یہ جو سورہ قاف سے شروع ہو کر اور آگے تک چلے گئے، ان میں سے جو مدنیات نکال دیں تو جو مکیات ہیں، ان سب کا مین تھیم ہے انذار، آخرت، معاد، خبردار کرنا، جگانا، ہوش میں لانا. یہ ترتیب ہو گئی. اب اس میں ایک بات جو کل رہ گئی تھی، آج میں چاہتا تھا کہ اس کا اضافہ کروں، کہ مکی صورتوں میں جہاں یہ ایمانیات ثلاثہ کا ذکر ہے اور بحث ہے، بڑی طویل بحثیں ہیں، رد و قضا ہے، بحث و تمیز ہے، وہاں دو مضمون اور ان میں آپ کو مشترک ملیں گے. ایک مضمون ہے بنیادی انسانی اخلاقیات، بنیادی انسانی اخلاقیات، شریعت کے احکام نہیں، سچ بولنا ہے، غریب پر ترس کھانا ہے، بھوکے کو کھانا کھلانا ہے، وعدے کو پورا کرنا ہے، یہ جو اصل اخلاقیات ہیں یہ بنیادی انسانی اخلاقیات ہیں. انہی سے دھوکہ ہوا ہے لوگوں کو وحدت ادیان کا، کہ تمام ادیان ایک ہی ہیں، اس لیے کہ سب میں سچ بولنا اچھا ہے، سب کی روح سے جھوٹ بولنا برا ہے، سب کی تعلیم یہی ہے کہ وعدہ پورا کرو. یہ در حقیقت اس کا دین یا شریعت سے تعلق نہیں ہے، یہ تو مشترک انسانی متاع ہے، یہ بنیادی انسانی اخلاقیات ہیں. ایک تو یہ کہ یہ آپ کو ان مکیات کے اندر ملے گا، شریعت کے احکام کی بجائے بنیادی انسانی اخلاقیات. اور تیسرا مضمون جو ان سب میں مشترک ملے گا وہ ہے انبیاء و رسل کے حالات و واقعات. لیکن ان کو بھی دو حصوں میں تقسیم کیجئے. میں یہ اصطلاحات بہت پہلے سے متعارف کرا چکا ہوں آپ حضرات کو، لیکن جو لوگ نئے شریک ہو رہے ہیں ان کے لیے یہ نئی باتیں ہیں.
کہ انبیاء اور رسل کے جو حالات و واقعات آئے ہیں ان کے دو اسلوب بالکل ایک دوسرے سے جدا ہیں. ایک ہے انباء الرسل، ایک ہے قصص النبیین. ان دونوں میں بڑا فرق ہے. انباء الرسل نبا کہتے ہیں بڑی اہم خبر کو، تو انباء الرسل یہ قرآن مجید کی اصطلاح ہے، غالباً سورہ ہود میں ہے. تو رسولوں کی خبریں، یعنی رسول جو ان میں سے کہ چھ رسولوں کا ذکر آتا ہے بتکرار، حضرت نوح، حضرت ہود، حضرت صالح، حضرت لوط، حضرت شعیب، حضرت موسیٰ، ان کا ذکر اس انداز میں کہ یہ جن قوموں کی طرف بھیجے گئے، قوموں نے ان کا انکار کیا اور وہ ہلاک کر دیے. تو یہ بہت بڑے بڑے اہم واقعات ہیں کہ جو تاریخ انسانی کے خاص طور پر اس علاقے میں رونما ہوئے کہ جو عرب کے اطراف و جوانب میں تھا. یہ سب جو ہے عرب کے پڑوسی ملک ہیں، عراق ہوا، شام ہوا، فلسطین ہوا، مصر ہوا، یہ نیچے یمن ہے، اور اس کے ساتھ یمن سے حضرموت کی طرف جائیے تو احقاف کا علاقہ ہے. یہ سب کیا ہے؟ یہ حجاز کا گرد و نواح ہے. اس میں جو قومیں تھیں اور ان کی طرف رسول بھیجے گئے جن سے یہ لوگ واقف تھے، ان کا ذکر آیا ہے بتکرار و اعادہ. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اور کوئی رسول بھیجا ہی نہیں گیا، رسول اور بھی بہت بھیجے گئے. اس کا یہ مطلب بھی نہیں کہ دنیا میں کسی اور جگہ یہ عذاب نہیں آئے، عذاب آئے. کل میں نے تفصیل سے کچھ چیزیں بیان کی تھیں، لیکن اصطلاح رہ گئی تھی کہ یہ انباء الرسل ہیں. دوسرا ہے قصص النبیین، انبیاء کے حالات، ان کے واقعات، ان کی علو ہمت کے واقعات، ان کے صبر اور مصابرت کے واقعات، ان کی نیکی اور پاک دامنی کے واقعات، یعنی ان کی ذاتی شخصیتوں کے جو محاسن تھے ان کا بیان. جیسے پوری حضرت یوسف کا کے ذکر پر مشتمل سورہ یوسف ہے. اب اس میں وہ کوئی عذاب قوم کا اوپر آنے کا یا اس طرح کا انداز کہیں نہیں، انباء الرسل کا، وہ قصص النبیین میں سے. تو یہ قصص النبیین اور انباء الرسل، ان دونوں کو علیحدہ دو کھاتے بنا لیجیے. اب ان میں کہیں کہیں تو آپ دیکھیں گے کہ بالکل جیسے کہ دونوں کو علیحدہ کر دیا گیا، پھاڑ دیا گیا. اس کی تو ایک ہی مثال ہے قرآن مجید میں، اور وہ پہلا جوڑا ہے آراف اور انعام کا. سورہ انعام میں حضرت ابراہیم اور ان کے ساتھ ہے گلدستہ ہے انبیاء کا جن کا ذکر ہوا ہے، لیکن ان رسولوں کا جن پر کہ عذاب نازل ہوا کوئی ذکر نہیں. سورہ آراف میں ان چھ رسولوں کا ذکر ہے، اور ایک عجیب ترتیب ہے کہ وہاں ترتیب زمانی بھی ہے کہ نوح کا ذکر پہلے ہے، پھر ہود کا، پھر صالح کا، پھر لوط کا، پھر شعیب کا، پھر موسیٰ کا علیہ الصلوۃ والسلام. ترتیب زمانی بھی، اور ایک توازن بھی کہ ہر رسول کے ذکر پر تقریباً ایک ایک رکوع آپ کو مل جائے گا. یہ انداز جو ہے آپ کو سورہ شعراء میں ملے گا. وہاں تھوڑا سا فرق ہے، حضرت موسیٰ کا ذکر پہلے ہے اور طویل ہے، پھر کچھ حضرت ابراہیم کا ذکر بھی ہے، لیکن باقی تمام انبیاء اور رسل کے حالات جو رسولوں کے واقعات جو ہیں ان میں آپ کو ایک ایک رکوع ملے گا. تو یہ مکمل تقسیم کے قصص النبیین صرف ہو ایک صورت میں، یہ آپ کو آراف انعام میں، اور انباء الرسل دوسری صورت میں، یہ ہے سورہ آراف. باقی یہ کہ اکثر جگہوں پر آپ کو یہ چیزیں ملی جلی ملیں گی، ان میں کچھ انبیاء کا ذکر بھی ہے، کچھ رسولوں کا ذکر بھی ہے، کہیں وہ تفصیل سے ہے، کہیں اجمال سے ہے. اب جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ سورہ شعراء میں آپ دیکھیں گے تو کم و بیش آٹھ رکوع اسی پر ہیں، سورہ آراف میں دیکھیں گے تو وہ چھ سات رکوع اس پر ہیں، لیکن کل ہم نے سورہ عنکبوت میں دیکھا تین رکوعوں میں سب کو سمو لیا، اور آج ہم دیکھیں گے اس سورہ زاریات میں کہ ایک ہی رکوع میں سب کا ذکر ہے. پھر آخری پارے کی کچھ صورتیں ہیں، بس 29ویں پارے میں الحاقہ ہے، اس کے شروع میں تھوڑی سی آیات کے اندر سب کا ذکر لے لیا، عاد کا بھی، سمود کا بھی، نوح کا بھی، فرعون کا بھی. اسی طریقے سے آخری پارے میں مثلا سورۃ الفجر ہے، الم تر کیف فعل ربک بعاد ارم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الاوتاد. اب اس طریقے سے چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں، اسی طرح آپ اس سلسلے میں سورہ قمر میں دیکھیں گے کہ ان رسولوں کا، ان قوموں کا، انباء رسل کا ذکر ہو رہا ہے. تو جو یہ صورتیں ہیں چھوٹی ہیں یہاں ایک ایک رکوعوں میں یا دو رکوعوں میں، اور وہاں جو ہے جو طویل صورتیں ہیں ان کے اندر آپ کو ایک ایک قوم کی حالت پر ایک ایک رکوع ملے. یہ کچھ چیزیں جو ہیں وہ ذہن میں رکھیے. اب ان میں ایک پرابلم ہے، اصل میں وہ پرابلم میرے سامنے کافی عرصے سے ہے اور میں تو اس پر اب جازم ہوں، میری ایک رائے قائم ہو چکی ہے، لیکن چونکہ عام طور پر لوگ اس سے کچھ پریشان ہو جاتے ہیں لہذا میں اس سے زیادہ بیان نہیں کرتا.
وہ یہ ہے کہ رسول اور نبی کا فرق کیا ہے. یہ مسئلہ ایک علمی مسئلہ ہے اور بڑا اختلافی مسئلہ ہے. بعض حضرات کے نزدیک ان میں کوئی فرق نہیں, اور یہ اس حد تک صحیح ہے کہ یہ دونوں الفاظ ایک دوسرے کی جگہ پر استعمال ہو جاتے ہیں. یہ تین جوڑے ہیں, بلکہ ایک نہیں تین جوڑے, نوٹ کر لیجئے. یہ چیزیں ہیں اصل میں ذہن کو بنانے والی اور آپ کے اس ظرف ذہنی کو قرآن مجید سے زیادہ قریب لانے والی اور بھرنے والی. تین جوڑے دین کی بنیادی اصطلاحات کے ہیں کہ جو علیحدہ علیحدہ آئیں تو ان کے معنی ایک ہی ہوں گے, اور کہیں ساتھ ساتھ آ جائیں تو معنی میں اختلاف ہوگا. اس کو یوں کہتے ہیں کہ اذا اجتمع تفرقا واذا تفرق اجتمع. اگر علیحدہ علیحدہ ذکر ہو رہا ہے تو ان کے دونوں کے معنی تقریباً وہی ہوں گے, مترادف الفاظ سمجھ لیجئے, اور کسی ایک جگہ پر آ گئے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ وہاں کوئی تقابل جو ہے وہ پیش نظر ہے. تو اذا اجتمع تفرقا, وہاں معنی مختلف ہو جائے. ان میں سے مثلاً ایک جوڑا ہے مومن اور مسلم, جو مومن ہے مسلم ہے, جو مسلم ہے مومن ہے, علیحدہ علیحدہ آئیں گے تو ان کے ایک ہی معنی ہوں گے, لیکن جہاں یہ ایک دوسرے کے مقابلے میں آئیں گے, آج کے درس میں آئے گا, وہ اس میں کچھ نہ کچھ فرق ہے. جیسے کہ سورہ حجرات کی مشہور آیت, قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا. یہ بدو کہتے ہیں ہم ایمان لے آئے, نبی ان سے کہیے تم ایمان نہیں لائے ہو, بلکہ یوں کہو کہ ہم اسلام لے آئے. معلوم ہوا یہاں ایمان اور اسلام میں کوئی فرق ہے. ویسے مومن مسلم اسلام ایمان مترادفات کے طور پر. اسی طرح کا لفظ ہے جہاد اور قتال. جہاد قتال ہے, قتال جہاد ہے, ایک دوسرے کی جگہ استعمال ہو جائیں گے, لیکن جہاں یہ دونوں آئے, سورہ صف ہے, شروع میں قتال ہے اور درمیان میں جہاد کا ذکر آیا, کوئی نہ کوئی فرق ہے وہاں. تو یہ دونوں میں فرق بھی ہے اور دونوں مترادف بھی ہیں. اسی طرح نبی اور رسول ہے کہ یہ دونوں ایک دوسرے کی جگہ بھی استعمال ہو جائیں گے, لیکن ان میں ایک بنیادی فرق بھی ہے جو نمایاں ہوتا ہے. کہاں جہاں وہ تقابل میں آئے ایک ہی جگہ پر, تو وہاں ان کا فرق نمایاں ہو جاتا ہے. اب نبی اور رسول کا فرق کیا, یعنی یہ تو میں نے بتایا آپ کو کہ یہ تین جوڑوں کی یہ مشترک صفات ہیں, ان میں فرق ہے کیا اصل؟ اب میں اس وقت اسلام اور ایمان کی بحث نہیں چھیڑوں گا اور جہاد اور قتال نہیں چھیڑوں گا, لیکن یہ کہ نبی اور رسول کے بارے میں جو باتیں کہی گئی ہیں ان میں سے ایک تو ہے متفق علیہ, جس پر کہ سب کا اتفاق ہے کہ نبی عام ہے رسول خاص ہے. یعنی ہر نبی رسول نہیں ہے, ہر رسول لازم النبی ہے. جیسے دوسری سیڑھی پہلی سیڑھی, تو دوسری سیڑھی میں تو پہلی بھی موجود ہے, پہلی میں دوسری نہیں ہے, بلندی جو ہے اس کے اعتبار سے دوسری سیڑھی میں پہلی کی بھی بلندی موجود ہے. بہرحال اس کو آپ اعلیٰ اور ادنا کا نہ رکھیے گا تصور, میں نے مثال یہ دے دی ہے, اونچ نیچ کا تصور وہاں نہ لائیے گا, بلکہ یہ کہ خاص اور عام, یہی نسبت ان تینوں جوڑوں میں ہے. جہاد عام ہے, قتال خاص ہے. جہاد تو ہر طرح کی جد و جہد ہوگی, قتال ایک خاص شے ہے. تو قتال تو لازماً جہاد ہے, لیکن ہر جہاد لازماً قتال نہیں. یہی ایمان اور اسلام کا, اسلام عام ہے, ایمان خاص ہے. ہر مومن تو لازماً مسلم ہوگا, لیکن ہر مسلمان کا مومن ہونا ضروری نہیں. اس کو کہتے ہیں نسبت عام و خاص. یہ تو ہے متفق علیہ. باقی کسی نے یہ کہا ہے کہ رسول وہ ہوتا ہے جو نئی شریعت لے کر آئے, اور جو سابق شریعت پر آتا ہے وہ نبی ہے. یہ غلط ہے, اس لیے کہ حضرت عیسیٰ کوئی نئی شریعت نہیں لائے لیکن رسول ہے. بعض لوگوں نے کہا ہے کہ رسول وہ ہوتا ہے جو کتاب لے کر آئے, اور نبی وہ ہوتا ہے جو کتاب نہ لائے. یہ بھی غلط ہے, اس لیے کہ حضرت داؤد علیہ السلام کو کتاب ملی ہے زبور, اور وہ صرف نبی ہے, رسول نہیں. تو وہ سارے اصول ٹوٹ جاتے ہیں. کچھ لوگوں نے قائم کی ہے یہ بات. اس میں جو اصل بات جس پر کہ میرا دل اب تھک چکا ہے پورے جزم کے ساتھ, وہ یہ ہے کہ اصل میں اس میں جو فرق ہے وہ صرف یہ ہے کہ نبوت ایک ذاتی حیثیت ہے اور رسالت ایک فرض منصبی ہے. ذاتی حیثیت کسی شخص کی, اس کی مثال کیا ہوگی, ایک شخص سی ایس پی ہے, یہ اس کی ذاتی حیثیت ہے, یہ اس کا کارڈر معین ہو گیا ہے, یہ اس کی سطح ہے, اس کا لیول ہے. اب جب وہ کہیں پر تعینات کیا گیا ہے ڈی سی ساہیوال, یہ اس کا منصب ہے. یہ منصب تبدیل ہو سکتا ہے, ہو سکتا ہے وہ ڈپٹی سیکرٹری ڈیفنس میں جا کر لگ جائے. ہمارے شیخ انوار الحق صاحب ڈی سی ساہیوال تھے, جب ہم جا کے ساہیوال میں سیٹل ہوئے ہیں اور ہمیں ایک مکان ملا ہے وہاں,
پھر وہ ڈیفنس میں چلے گئے اور ڈپٹی سیکرٹری یا جوائنٹ سیکرٹری ہو گئے، پھر وہ جوڈیشری میں آ گئے اور ریٹائر ہوئے ہیں چیف جسٹس آف پاکستان کی حیثیت سے، لیکن ان کا ایک کارڈر جو ہے وہ معین رہا، ہی از اے سی ایس پی آفیسر، بات ختم ہو گئی۔ تو ایک یہ ہے کہ ذاتی حیثیت اور مرتبہ، ایک ہے منصب، وہ پوزیشن کے جس میں اس کو اس وقت تعینات کیا جائے۔ تو نبی تو در حقیقت ایک ذاتی حیثیت اور مرتبہ ہے نبوت کا۔ اب نبی نبی ہے، جب اسے اپوائنٹمنٹ آرڈر ملتا ہے کہ اب وہاں جاؤ، وہ معین قوم ہوگی، معین شہر ہوگا، معین ملک ہوگا، معین جگہ ہوگی، اذهب الى فرعون، جاؤ الى مدین اخاهم شعبا، الى عاد اخاهم هودا، یہ رسالت کے ساتھ الى کا لفظ ضرور ملے گا کہ کہیں نہ کہیں رسولا الى بنی اسرائیل، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے لیے آیا، حضرت یحییٰ کے لیے آیا، نبیم من الصالحین، رسول کا لفظ نہیں آیا۔ یہ ہے اصل میں فرق، لیکن اس سے جو زمین و آسمان کا فرق واقع ہوتا ہے وہ کیا ہے کہ نبی، اب جو میں بات سمجھا رہا ہوں، مجھے صرف ان پر لٹرل معنی میں نہیں، یہ چیزوں کو سمجھیے، بات سمجھنے کی کوشش کیجیے، نبی اصلاً ایسے ہی ہوتا ہے جیسے کہ کوئی اللہ کا ولی، صرف اس فرق کے ساتھ کہ ولی اللہ جو ہے غیر نبی، اس پر وحی نہیں آتی، اس پر وحی آتی ہے۔ لیکن آپ ذہن میں لائیے، علی حجویری ہو یا معین الدین اجمیری ہو یا بابا فرید الدین ہو، ان کی شخصیت کو ذہن میں لائیے، یہ نبی نہیں تھے، لیکن انہوں نے کیا کیا، خلق خدا کی ہدایت کے لیے اپنا ایک ایک لمحہ اور اپنی ایک ایک جو رمق ہے توانائی کے وقت پر، لیکن نبی نہیں تھے، ان کے اوپر وحی نازل نہیں ہوئی۔ تو ولی در حقیقت اپنی ذاتی ارج سے، اپنی ذاتی احساس کے تحت ہدایت پر کوشاں ہوتا ہے لوگوں کی، اور خلق خدا کو فائدہ پہنچاتا ہے، لیکن وہ معین اور اس پر مامور من اللہ نہیں ہوتا کہ اللہ کی طرف سے اپوائنٹڈ ہے، گاڈ اپوائنٹڈ نہیں ہوتا، لیکن رسول ہوتا ہے اپوائنٹڈ۔ نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ نبی کی مخالفت ہو، نبی کو قتل بھی کر دیا جائے، تو کوئی زلزلہ نہیں آئے گا، کوئی بھونچال نہیں آئے گا، لیکن رسول وہ قتل نہیں کیا جا سکتا، اس لیے کہ وہ اس وقت نمائندہ ہوتا ہے اس عالمی حکومت کا۔ اس کو بھی سادہ مثال سے میں یہ سمجھاؤں کہ ایک پولیس مین ہے، اس کی اگر پیٹی لگی ہوئی نہیں ہے، وردی میں نہیں ہے، تو وہ ایک عام انسان ہے، آپ نے اس کے خلاف اگر کوئی حرکت کی ہے تو وہ ایسے ہی ہے جیسے کہ آپ نے کسی اور شہری کے خلاف کوئی حرکت کی، لیکن جب وہ یونیفارم میں ہے اور پیٹی کے ساتھ ہے، اب اگر آپ اس کے خلاف اقدام کرتے ہیں تو گویا کہ آپ اس حکومت کو چیلنج کر رہے ہیں جس کی وردی میں وہ اس وقت کھڑا ہوا ہے، تو زمین و آسمان کا فرق ہو جاتا ہے۔ ولی کے خلاف اقدام ہو جائے، ولی قتل ہو جائیں، ہوئے ہیں، نبی بھی قتل ہوئے ہیں، حضرت یحییٰ قتل ہو گئے اور کچھ بھی نہیں ہوا، حضرت یح اور حضرت عیسیٰ قتل نہیں ہو سکتے، وما قتلوا وما صلبوا، چاہے انہیں اس طریقے سے اٹھا لینا پڑا معجزے کے طور پر، اٹھا لیا، قتل نہیں ہونے دیا، اس لیے کہ کیسے ہو سکتا ہے رسول قتل ہو جائے، ناممکن۔ رسول کبھی مغلوب نہیں ہوتا، نبی مغلوب ہو سکتا ہے، بات سمجھ میں آ گئی۔ اور نمبر دو، یہ نبی کی قوم پر عذاب کا آنا ضروری نہیں ہے، اگر وہ قوم انکار کر رہی ہے، رد کر رہی ہے اور انکار اور کفر پر اڑی ہوئی ہے، عذاب اللہ چاہے بھیجے چاہے نہ بھیجے، رسول جس قوم کی طرف بھیجا گیا، اگر وہ قوم اس کی دعوت کو قبول نہیں کرتی رہی، کہنا چاہیے میں اس کو، وہ جو ایک یعنی حال کے سیغے میں، اس لیے نہیں کہتا کہ وہ ختم نبوت کی جو ہے کہیں کوئی بات ڈھیلی نہ پڑ جائے، کوئی پیچ کسی کے ذہن میں، کہ رسول جس قوم کی طرف بھی بھیجے گئے، اگر ان قوموں نے ان کا انکار کیا تو وہ لازمن ہلاک کی گئی، نو کنسیشن، کوئی ان کے لیے رعایت نہیں۔ تو زمین و آسمان کا فرق اس اعتبار سے ہو جاتا ہے، لیکن اس فرق کو آپ رتبے میں نہ سمجھیے، ہو سکتا ہے کوئی نبی ہو صرف، اور رتبے میں وہ بہت بلند ہو اللہ کے ہاں کسی دوسری شخصیت سے، جو اگرچہ رسول ہو لیکن اس کا وہ رتبہ نہ ہو۔ اسی لیے میں نے سیڑھی کی مثال دینے کے بعد ہی فوراً واپس لے لی تھی کہ اس میں بلندی کا تصور آتا ہے۔ تو یہ نہ سمجھیے کہ رسالت بلند تر ہے نبوت سے، وہ بالکل علیحدہ چیز ہے، اس کا اس سے کوئی تعلق نہیں۔ رتبہ بلند جو ہے وہ اپنی جگہ ہے، اور منصب بلند یہ اپنی جگہ ہے۔ منصب جو ہے، ہو سکتا ہے کہ ایک شخص ہائیلی کوالیفائیڈ ہے، پی ایچ ڈی ہے، لیکن اسے کوئی جاب نہیں ملا بیچارے کو، وہ کسی پرائمری اسکول میں پڑھا رہا ہو، اور ہوتا ہے آپ کو ملے گے،
پی ایچ ڈیز کو ہم نے پہرے دارے کرتے ہوئے، چوکی داری کرتے ہوئے دیکھا ہے۔ ٹورنٹو میں ہمارے ڈاکٹر ثناء اللہ صاحب یہاں آئے تھے پی ایچ ڈی ایجوکیشن میں، اور وہ وہاں کیا کرتے ہیں؟ وہ گارڈز کا کام کرتے ہیں، انہیں اپنا جاب نہیں ملتا، روٹی تو کمانی ہے کسی نہ کسی طرح، اور وہاں چونکہ ڈگنیٹی آف لیبر ہے لہذا اس میں کوئی توہین والی بات نہیں ہوتی، جو کام آپ نے کرنا کرنا۔ بہرحال اس پہلو سے یہ جان لیجئے کہ وہ ذاتی منصب ان کا پی ایچ ڈی ہے، ذاتی حیثیت، لیکن جہاں وہ کھڑے ہوئے ہیں وہ تو ان کا منصب جو ہے وہاں پر ایک گارڈ ہے جیسے کہ ہوتا۔ تو اس اعتبار سے ان چیزوں کو ذہن میں جما لیجئے۔ اصل مسئلہ کیوں ہے؟ اصل مسئلہ آتا ہے حضرت ابراہیم کے بارے میں۔ قرآن مجید میں حضرت ابراہیم کا ذکر میں کل عرض کر چکا ہوں کہ 25 سورتوں میں آیا ہے، اور یہ کہ جس قدر یہ اونچے ہیں اپنے رتبے میں اس کا آپ تصور کیجئے، خلیل اللہ ہے، ابو الانبیاء ہے، اور ابو الانبیاء خلیل اللہ امام الناس، انی جاعلک للناس اماما، یہ تینوں نسبتیں کتنی عظیم اور کتنی بلند ہیں جو جمع ہو گئی۔ لیکن پورے قرآن میں کسی جگہ ان کی قوم پر عذاب کے آنے کا ذکر نہیں ہے۔ حضرت نوح کی قوم کا ذکر آپ کو مل جائے گا، 15 جگہ مل جائے گا، حضرت ہود، حضرت صالح، حضرت لوط، بلکہ جہاں کہیں حضرت ابراہیم کا ذکر آتا بھی ہے تو اس کے فوراً بعد اس کا ذکر صرف اتنا ملے گا کہ وہ فرشتے جو حضرت لوط کی قوم پر عذاب کے لیے بھیجے گئے تھے، وہ جانے سے پہلے ذرا راستے میں پہلے حضرت ابراہیم کے پاس بھی گئے اور انہوں نے ایک بشارت دی۔ یہ انداز قرآن مجید میں 4 جگہ ہے۔ سورہ ہود میں یہ انداز ہے، سورہ ہجر میں یہ انداز ہے، یہ سورہ زاریات جو ہم پڑھ رہے ہیں اس میں یہ انداز ہے، سورہ عنکبوت جو ہم نے کل پڑھی تھی اس میں یہ انداز ہے۔ تو اس سے جو نتیجہ میں اخذ کرتا ہوں وہ یہ ہے کہ ویسے تو جیسا میں نے عرض کیا، رسول اور نبی یہ مترادف الفاظ ہیں، اس معنی میں تو حضرت ابراہیم نبی بھی ہیں، رسول بھی ہیں، لیکن حضرت ابراہیم کا تعلق در حقیقت ہے نبوت کے ساتھ۔ اور میرے نزدیک، یہ میری ایک بات ہے، آپ مانے نہ مانے، میرے نزدیک تمام انبیاء اور رسول کی جماعت کو اگر آپ جمع کر لیں تو اس میں سید الانبیاء ہیں ابراہیم اور سید المرسلین ہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ رسالت اپنے نقطۂ عروج کو پہنچ گئی ہے حضور کی ذات میں، اس میں انقلاب بھی آ گیا، اس میں کامیابی بھی ہو گئی، پوری قوم کو کہاں سے کہاں پہنچا دیا۔ وہ رسالت جو ہے تا قیام قیامت ہے، معجزہ جو ہے وہ بھی باقی ہے۔ تو رسالت اپنے نقطۂ کمال اور عروج کو پہنچی ہے محمد الرسول اللہ کی ذات مبارک میں، نبوت اپنے مرتبہ کمال کو پہنچ گئی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ذات۔ لہذا حضرت ابراہیم کا ذکر جو ہے قرآن مجید میں وہ قصص الانبیاء کے انداز میں ملے گا، انباء الرسل کے انداز میں پورے قرآن مجید میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا صراحت کے ساتھ ذکر نہیں۔ یہ تھی اصل بات کہ جو آج کے درس سے متعلق تھی، لہذا میں نے ذرا بڑی تمہید اس کی ہے اور یہ ساری باتیں آپ کو پھر نوٹ کرا دی۔ ان باتوں میں سے یہ جو آخری بات ہے یہ میری رائے ہے، آپ قبول کریں نہ کریں، رد کریں پھینک دیں، اس کا پورا آپ کو اختیار ہے، لیکن باقی باتیں جو ہیں وہ آپ کے لیے بہت ضروری ہیں کہ اس کا خاکہ جو ہے اپنے ذہن میں ہمیشہ بنا کر رکھا کریں، تاکہ آپ کو معلوم ہو کہ آپ ان مکی صورتوں کا اگر مطالعہ کر رہے ہیں کس جگہ ہے، کون سے گروپ میں، اس کا عمود کیا ہے۔ پھر یہ کہ مکیات کے بارے میں کل میں نے ایک بات اور عرض کی تھی کہ ہر مکی صورت جو ہے جو اس کا ذاتی عمود ہوتا ہے وہ مضمون بھی اس میں ہوگا، اور وہ گندھا ہوا ہوگا، تانے بانے کی طرح بنا ہوا ہوگا، جیسے کہ کل ہم نے سورہ عنکبوت کے بارے میں دیکھا کہ وہ ہے خاص دعوت اسلامی کا وہ مرحلہ جس میں پرسیکیوشن جو تھی، فزیکل پرسیکیوشن، وہ اپنے کلائمیکس کو پہنچ چکی تھی۔ تو جو مسائل پیدا ہوئے تھے اور جو اس طرح کی کیفیات تھیں اس وقت جن سے کہ صحابہ کرام دو چار تھے، اس میں کیا ہدایات ان کے لیے ضروری ہیں، یہ اصل میں سورہ عنکبوت کا اپنا ذاتی ایکسس ہے، لہذا وہ مضامین جو ہیں آپ کو اس کے اندر ملے جلے ہوں۔ اب آئیے، یہ ایک رکوع پہلا جو ہے اس میں اب ہمیں کچھ زیادہ وقت صرف کرنا نہیں ہوگا، اس میں حضرت ابراہیم کا ذکر پہلے ہو رہا ہے، ترتیب زمانی نہیں ہے اس میں، آپ دیکھیں گے وہی 6+1 حضرت ابراہیم کو لے لیجئے تو 7 رسولوں کا ذکر ہے، لیکن ترتیب جو ہے وہ زمانی نہیں ہے۔ ترتیب اس اعتبار سے ہے کہ جو لوگ حضور کے مخاطب اول تھے وہ چونکہ اپنا تعلق ابراہیم سے جوڑتے تھے،
حضرت ابراہیم علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام، اور وہ مدعی تھے کہ ہم ابراہیم کے پیروکار ہیں اور حنیفی ہیں، دین حنیفی ہے ہمارا جو ابراہیم کا دین تھا. اس اعتبار سے سورہ عنکبوت میں بھی کل یہی بات تھی اور سورہ زاریات میں بھی آج یہی بات ہے کہ پہلے ذکر حضرت ابراہیم کا اور سب سے زیادہ تفصیلی ذکر حضرت ابراہیم کا، اور آخر میں آپ کو شاید جا کے ملے گا اس میں غالباً، جہاں تک مجھے اگر مغالطہ نہیں ہو رہا تو آخر میں حضرت نوح علیہ السلام کا ذکر ہے، درمیان میں جو ہے وہ وہی جو متواتر قرآن مجید میں آتا ہے جن کا ذکر وہی حضرات ہیں. هل اتاک حدیث ضیف ابراہیم المکرمین، کیا تم تک پہنچ چکی ہے خبر ابراہیم کے مہمانوں کی؟ ضیف ایک کے لیے بھی آ جائے گا اور ضیوف کی جگہ بھی آ جائے گا. ضیف ابراہیم المکرمین، چونکہ مکرمین جمع کا صیغہ آ گیا تو مطلب یہ کہ یہ ایک کوئی مہمان نہیں تھے بلکہ متعدد مہمان تھے. مکرمین جن کی عزت کی گئی ہو، یعنی بہت باعزت، اس لیے کہ یہ فرشتے تھے جو جا رہے تھے اصلاً حضرت لوط علیہ السلام جس قوم کی طرف، جن بستیوں کی طرف بھیجے گئے تھے ان پر عذاب الہی لے کر اس کی تنفیذ کے لیے، لیکن یہ کہ ان کے ایڈیشنل ایک یہ کام بھی ان کے حوالے تھا کہ ہمارے بندے ابراہیم کے پاس سے ہو کر جانا اور انہیں ایک بیٹے کی ولادت کی خوشخبری دینا. هل اتاک حدیث ضیف ابراہیم المکرمین، اذ دخلوا علیہ فقالوا سلاما، جب وہ داخل ہوئے ان پر، یعنی آئے وارد ہونا، تو انہوں نے کہا السلام علیکم، سلام. قال سلام، جواب میں بھی وہی گریٹنگز ہے، حضرت ابراہیم نے بھی فرمایا سلام. قوم منکرون، اب یہاں دیکھیے کہ سلام کے بعد جیم لگا ہوا ہے، رکنا ہے یہاں. ویسے پڑھنے میں پڑھ سکتے ہیں سلام قوم منکرون، لیکن اصل جو ہے اس کے اندر حسن ہے سلام. قوم منکرون کیوں؟ یہ اصل میں اپنے دل میں ایک بات کہی ہے، یہ نہیں ہے کہ حضرت ابراہیم نے یہ بات ان سے کہی کہ تم لوگ بڑے اجنبی قسم کے لوگ ہو، میں تو جانتا نہیں. اب یہ کوئی شریف انسان، باعزت اور بابروت انسان یہ انداز اختیار نہیں کرتا، دل میں خیال آیا کہ کوئی نئے لوگ ہیں، کوئی اجنبی لوگ ہیں، میں واقف نہیں ہوں. منکر اسی شے کو کہتے ہیں کہ جو طبیعت انسانی اور فطرت انسانی سے جو ہے دور ہو اور فطرت انسانی اس سے ابا کرے. جو جانی پہچانی چیز ہے وہ معروف، اور جو جانی پہچانی نہیں ہے وہ منکر. تو قوم منکرون، ویسے ترجمہ یہ بھی ہو سکتا ہے سلام قوم منکرون، یا ایوہ القوم المنکرون، کہے وہ لوگوں کے جو بالکل اجنبی ہو تم پر بھی سلامتی ہو، لیکن یہ بات نہیں ہے. بلکہ سلام پر رک جائیے، جواب تو سلام کا سلام سے دیا، اپنے دل میں انہوں نے سوچا یہ لوگ کون ہیں، کیسے آئے ہیں، اجنبی ہیں، میں پہچانتا نہیں. جیسے حدیث جبرائیل میں آیا ہے کہ حضور نے بھی نہیں پہچانا تھا، وہ اس وقت ایسے لباس میں آئے اور ایسی شکل میں آئے، عام طور پر آتے تھے حضرت داہیہ قلبی کی شکل میں، حضور پہچان لیتے تھے جب انسانی صورت میں آتے تھے، اس موقع پر آئے تو خود حضور نے بھی نہیں پہچانا. فراغ الى اہلہ، یہ راغ جو آتا ہے روغ سے، اس کے معنی ہوتے ہیں نظر بچا کر کوئی کام کرنا. فراغ الى اہلہ، تو ذرا نظر بچا کر وہ اپنے گھر والوں کی طرف گئے. فجا بعجل سمین، اور وہ لے آئے ایک بھنا ہوا بچڑا، یعنی ضیافت کے لیے. راغا کا لفظ کیوں لائے ہیں؟ بڑی پیاری بات ہے یہ کہ یہ نہیں کہا جاتا کہ اچھا بیٹھیے میں آپ کے لیے دعوت کا انتظام کرتا ہوں، یہ تو پھر وہ ایک ان کی ایک طرح کی توہین ہے، بلکہ یہ کہ بغیر کچھ کہے ہوئے وہ بڑی خاموشی سے خفیہ انداز میں اپنے گھر والوں کے پاس جا کر کہہ آئے کہ آپ سامان کا بندوبست کریں. اور بچڑا جو ہے یہ جو، یعنی دیہاتی زندگی میں خاص طور پر ہمارے پنجاب میں بھی جانگلی علاقہ جو کہلاتا ہے، تو وہ اب تو خیر جانگلیت اس طرح کی رہی نہیں ہے، لیکن یہ کہ مہمان نوازی کیا ہوتی تھی، گوشت بھینسے ہی ہوتی تھی جو پالی ہوتی تھی، اور وہی ان کی پوری زندگی کا مرکز و محور اور مبنا و مدار. تو وہ بچڑا ایک تلا ہوا، سمین سین سے ہے، اس کو نوٹ کریں، سمین سے بھی ہوتا ہے، سا سے، وہ سمن، سمن کے معنی قیمت، تو سا سے سمین قیمتی شے، اور یہ سین سے سمن یہ کہتے ہیں چکنائی کو، تو اس سے سمین جب بنا تو چکنا مچرب خوب فربا، اور پھر یہ کہ وہ گھی میں اس کو تلا تو وہ اور پھر اس کے اندر چکنائی آ گئی. فقربہ الیہم، قربا یقرب تقریبا، قریب کرنا، تو قریب کیا، پیش کیا
اس بھنے ہوئے بچڑے کو ان کی طرف، قال لا تاکلوا، تو دیکھا کہ یہ تو ٹوٹ پڑنا چاہیے تھا انہیں، ہاتھ رکے ہوئے ہیں، ہاتھ بڑھ نہیں رہے، تو فرمایا کہ آپ لوگ تناول نہیں فرماتے، کیا معاملہ ہے؟ فاوجس منہم خیفہ، تو انہیں ان کی جانب سے خوف دل میں محسوس ہوا. یہ خوف کیوں محسوس ہوا؟ اس کی ایک تعویل تو یہ ہے کہ شاید پہچان گئے کہ فرشتے ہیں، انسان نہیں ہیں جنہیں غذا کی ضرورت ہو، اور یہ کہ بہرحال فرشتہ ایسے تو نہیں آتا، کوئی بہت ہی بڑا معاملہ ہے اس کے لیے کہ فرشتے اللہ نے بھیجے. لیکن میرا گمان یہ ہے کہ یہ بات جو ہے کچھ ذرا زیادہ اس میں تکلف کا پہلو ہے، زیادہ سادہ جو بات جس کی تعویل ہوگی وہ یہ ہے کہ حضرت ابراہیم نے یہ محسوس کیا کہ یہ کہیں کوئی مجھ پر حملے کی نیت سے آئے ہیں، اس لیے کہ پرانی تہذیب کی یہ ایک شرافت تھی کہ جسے کوئی نقصان پہنچانا ہے کم سے کم یہ کہ اس کا نمک نہیں چکھنا، یہ بڑی یعنی نمک حرامی والی بات ہے کہ اسی کا کھائیں، جس برتن میں کھائیں اسی میں چھید کریں، جس کا کھائیں اسی کو کوئی نقصان پہنچائیں. تو دشمن جب آتے تھے تو وہ جس سے کے خلاف کوئی سے اقدام کرنا ہوتا تھا تو وہ ان کی کوئی چیز کھاتے نہیں تھے. یہ میرے نزدیک زیادہ فطری اور ایک بغیر کسی تکلف والی جو ہے وہ ایک تعبیر ہے. فاوجس منہم خیفہ قالوا لا تخف، انہوں نے مطمئن کیا کہ بالکل نہ گھبرائیے. وبشروہ بغلام علیم، اور انہوں نے بشارت دی انہیں ایک بیٹے کی جو بہت صاحب علم ہوگا. یہ بات نوٹ کر لیجئے کہ حضرت اسماعیل کا جب بھی قرآن میں ذکر آئے گا غلام حلیم آئے گا. حلم جو ہے حضرت اسماعیل کا وصف خاص، حلم حلیم التبع. اور حضرت اسحاق کا جب بھی ذکر آئے گا علیم کا لفظ آئے گا، صاحب علم. تو یہ ہے تو صرف ایک ڈنڈے کا فرق ہے حکیم اور علیم میں، نہیں حکیم اور علیم میں کافی فرق ہے، ہے اور عین کا بھی ہے. بہرحال یہ ایک خاص چیز ہے کہ حضرت اسماعیل کا معاملہ یہ کہ گردن بھی نیچے رکھ دی ہے اللہ کے حکم کے آگے، تو اس پہلو سے ان کا وصف خاص جو ہے وہ ہے حلم حلیم التبع، اور حضرت اسحاق کے لیے علیم. فَأَقْبَلَتْ امْرَأَتُهُ فِي صَرَّةٍ فَسَكَّتْ وَجْهَهَا وَقَالَتْ عَجُوزٌ عَقِيمٌ، تو آگے بڑھی ان کی بیوی، ان کی اہلیہ حضرت سارہ، کہیں قریبی تھی، انہوں نے سن لیا یہ کیا بات کہہ دی انہوں نے. اب اس میں بھی تعویل کا کچھ فرق ملا ہے مجھے، میں آج چونکہ تفاصیل دیکھ رہا تھا، بعض لوگوں نے غالباً جو ایک ذہن میں تصور ہے کہ انبیاء و رسل اور ان کے اہل خانہ کا جو ایک ہمارا ایک ذہن میں معیار ہے وہ رہنا چاہیے، تو اس میں بھی کچھ تعویل کی ایک کوشش کی ہے کہ سرت کو انہوں نے فی سرتن صرف تعجب کے معنی میں لیا ہے، اور سکت وجہہا اپنے چہرے پر ہاتھ رکھا، جیسے تعجب میں عورتیں کبھی کبھی اپنے چہرے پر ہاتھ رکھتی ہیں، یہ ان کا ایک معمول ہے، تو صرف تعجب کے معنی پر محمول کیا ہے ان دونوں چیزوں کو، سرت کو بھی سکت کو بھی. لیکن اکثر و بیشتر اور خاص طور پر عربی جو تفاسیر ہیں اس میں رنگ بالکل مختلف ہے، وہ یہ ہے کہ سرت ہے جیسے کوئی چیخا چلایا، یا بہت سادہ الفاظ جیسے کوئی بڑبڑایا. تو فَأَقْبَلَتْ امْرَأَتُهُ فِي سَرَّةٍ، بڑبڑاتی ہوئی یا کچھ بولتی ہوئی آئی حضرت سارہ، کیا کہہ رہے ہو، کیا خوشخبری دے رہے ہو میرے اس بڈھے پھوس شوہر کو، یہ آپ کو یہ الفاظ مل جائیں گے، ہذا بالی شیخہ، یہ میرا شوہر جو ہے بالکل بڈھا ہے، 100 برس کی عمر ہو چکی ہے، اور میں عجوز عقیم، یہ الفاظ یہاں بھی آ رہے ہیں اور اس سے میں تقابل بھی کرواؤں گا. تو یہ جو ایک فطری اور طبعی سی کیفیت ہوتی ہے کہ عورت اس عمر کو پہنچ کر اور پھر اس کے لیے یہ تصور کہ یہ کوئی بہت بڑی خوشخبری آئی ہے اور اس پر جو ہے اس کو خوشی اور مسرت ہو، اور اس مسرت سے وہ پھولے نہ سما رہی ہو اور صرف حیرت و استعجاب کا اظہار کر رہی ہو، یہ میرے نزدیک کچھ تکلف ہے اس تعویل میں. زیادہ صحیح وہی ہے جو میں عرض کر رہا ہوں کہ اکثر عربی تفاسیر میں وہی انداز لیا گیا ہے. فَأَقْبَلَتْ امْرَأَتُهُ فِي سَرَّةٍ، وہ چیختی ہوئی آگے آئی، فَسَكَّتْ وَجْهَهَا، اور اس کا ترجمہ ہوگا اس نے اپنا آپا پیٹ لیا، ماتھا پیٹا، یہ کیا بات کہہ رہے ہو. اس لیے کہ عام طور پر تعجب کے لیے عورت کی جو انگلی آتی ہے وہ ناک پر آتی ہے، وہ سکت وجہہا جو ہے وہ اپنے یعنی ماتھے کے اوپر جو ایک ہاتھ مارنا ہے، یہ در حقیقت ہوتا ہے کسی ایک ایسی بات پر کہ جو ناپسند ہو اور جس پر کہ طبیعت جو ہے ابا کر رہی ہے.
فاقبلت امراته في سرة فسكت وجهها وقالت عجوز عقیم. انہوں نے کہا ایک بڑھیا ساری عمر بانجھ رہی, اب وہ جنے گی؟ قالوا کذالک, فرشتوں نے کہا ایسا ہی ہے. قال ربک, یہ فرمایا ہے آپ کے رب نے. یہ کاف کے نیچے زیر ہیں اسی لیے ہیں کہ یہ جو مؤنث کا صیغہ جو ہے واضح ہو جائے. انہ هو الحکیم العلیم, وہ کمال حکمت والا ہے, سب کچھ جاننے والا ہے. اسے خوب معلوم ہے کہ آپ بانجھ رہی ہیں, انہیں خوب معلوم ہے کہ آپ کی اب عمر کیا ہے, اسے خوب معلوم ہے کہ ابراہیم کی کیا اب عمر ہے, سب کچھ جانتا ہے. لیکن یہ کہ کمال حکمت والا ہے, وہ جو چاہے کرتا ہے. اچھا, میں یہ چاہتا ہوں کہ ذرا اب یہ حصہ کم سے کم آپ سورہ ہود کا بھی دیکھ لیں. اب چونکہ آپ کے پاس تو قرآن مجید نہیں ہے تو میں صرف پڑھ کے آپ کو سناؤں گا. وَلَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُنَا إِبْرَاهِيمَ بِالْبُشْرَى, اور آئے تھے ہمارے فرستادے ابراہیم کے پاس بشارت لے کر. قالوا سلاما, انہوں نے عرض کیا سلام, انہوں نے کہا سلام. قال سلام, وہی بات حضرت ابراہیم نے بھی سلام کا جواب سلام سے دیا. فما لبث ان جاء بعجل حنیز, تو نہیں دیر لگائی کچھ بھی, مگر لے آیا ایک بھنا ہوا وہی بچڑا. فلما را ایدیہم لا تصل الیہ, جب اس نے دیکھا کہ ان کے ہاتھ تو اس کی طرح بڑھ ہی نہیں رہے, وہ چھوئی ہی نہیں رہے. نکرہم, تو اب وہ اپنے جی میں کچھ کھٹکا محسوس کیا اس نے. واوجس منہم خیفہ, اور اپنے دل میں خوف محسوس کیا. قالوا لا تخف, انہوں نے کہا مت گھبراؤ. انا ارسلنا الی قوم لوط, ہم بھیجے گئے ہیں قوم لوط کی طرف. وامرأته قائمۃ فضحکت, اور ان کی اہلیہ حضرت سارہ ہیں. یہ جو ذہن میں رکھیے, حضرت ہاجرہ کو تو حضرت ابراہیم اب چھوڑ چکے ہیں حجاز میں, اس لیے کہ حضرت اسماعیل کی ولادت ہوئی ہے بطن ہاجرہ سے, جبکہ حضرت ابراہیم کی عمر 87 برس تھی, اور 13 برس کے ہو چکے تھے جب وہ واقعہ پیش آیا ہے قربانی والا, اور اسی وقت تقریباً وہی زمانہ ہے جبکہ حضرت اسحاق کی ولادت ہوئی ہے. اس وقت حضرت ابراہیم کی عمر 100 برس تھی. وامرأته قائمۃ, تو اس وقت ان کے پاس وہی بیوی ہیں حضرت سارہ, وہ کھڑی ہوئی تھی. فضحکت, وہ ہنسی, یعنی وہ اس لطیفے پر ہنسی کہ یہ. فبشرناها بإسحاق, تو انہوں نے بشارت دی انہیں اسحاق کی. ومن وراء اسحاق یعقوب, اور اسحاق کے بعد یعقوب کی بھی, یعنی نہ صرف یہ کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ایک بہت بڑا بیٹا, بہت عالی مرتبت بیٹا عطا فرمائے گا, بلکہ ایک نہایت عالی مرتبت پوتا, اس بیٹے کو اللہ تعالیٰ یعقوب جیسا بیٹا دے گا. قالت یا ویلتا, اب یہاں بالکل وہ مفہوم واضح ہو چکا, ہائے میری شامت. یا ویلتا, اب یہ ترجمہ بالکل صاف ہے. اس کے پیش نظر وہ تاویل جو ہے مہران مولانا اصلاحی صاحب نے بڑا تکلف برتا ہے وہاں, اور وہ تاویل کرنے کی کوشش کی ہے, لیکن یہاں تو لفظ صاف ہے. قالت یا ویلتا الد وانا عجوز وہذا بالی شیخا, کیا میں جنوں گی جبکہ میں بڈھی پھوس ہوں اور میرا یہ شوہر بھی بوڑھا ہے, ہم دونوں جو ہیں عمر کی اس حدوں کو پہنچے ہوئے ہیں. ان نہاد شیء عجیب, یہ بات بالکل عجیب ہے, انہونی ہے. قالوا اتعجبین من امر اللہ, بڑا پیارا انداز ہے. فرشتوں نے کیا کہا کہ کیا آپ اللہ کے معاملے میں تعجب کر رہی ہیں؟ اتعجبین من امر اللہ, کیا اللہ بھی انہی قواعد و ضوابط کا پابند ہے؟ اس کی قدرت جو ہے وہ بھی انہی طبی قوانین کے ہاتھوں مجبور ہے؟ اتعجبین من امر اللہ رحمت اللہ وبرکاتہ علیکم اہل البیت, اے نبی کے گھر والوں. یہ اہل البیت کا لفظ بہت اہم ہے یہاں, اس لیے کہ ظاہر بات ہے یہ لفظ کس پر اطلاق ہو رہا ہے؟ حضور کی بیٹی پر جو, اور حضرت حسن حسین پر جو لے آئے ہیں, اور حضرت علی پر. یہ خامخواہ کا الحاد ہے قرآن مجید میں ٹیڑھ پیدا کرنا. اہل بیت کا لفظ اصلاً آتا ہے ازواج کے لیے. تو سر رحمت اللہ و برکاتہ علیکم اہل البیت, اے نبی کے گھر والوں تم پر اللہ کی رحمتیں ہوں برکتیں ہوں, اس میں تعجب کی کوئی بات نہیں, اللہ کا فیصلہ ہے. انہو حمید مجید, یقیناً وہ حمید ہے مجید ہے.
تو یہ دونوں کے تقابل سے آپ نے دیکھا کہ القرآن یفسر بعضہ بعضا، تو اس سے جو ہے حقیقت اور نکھر جاتی ہے. اب آئیے اپنے اصل سبق پر. قال فما ختمکم ایہا المرسلون، اب حضرت ابراہیم نے جب یہ بات ہو چکی تو اب پوچھا کہ اے اللہ کے بھیجے ہوئے فرشتوں، مرسل بھیجا ہوا، ارسل یرسل ارسالاً بھیجنا، ما ختمکم، تمہارا ارادہ کیا ہے، کس مہم پر ہو؟ یہ ختم کا لفظ آتا ہے قصد کرنے کے معنی میں، اس لیے ختمت النساء یہ آیا ہے سورہ بقرہ میں. اگر کسی کا کسی خاتون سے نکاح کا ارادہ ہے، پیغام بھیجتا ہے، تو وہ ختمہ لفظ کہتے ہیں اس کو. تو فما ختمکم ایہا المرسلون، اے بھیجے ہوئے فرشتو، قصد کیا ہے، کہاں کا ارادہ ہے؟ قالوا انا ارسلنا الى قوم مجرمین، انہوں نے کہا کہ ہمیں بھیجا گیا ہے مجرموں کی قوم کی طرف، ایک ایسی قوم کی طرف کہ جو مجرم ہے. لنرسل علیہم حجارت من تین، تاکہ ہم چھوڑیں ان پر، یہ لفظ میں نے جان بوجھ کر کہا ہے، نازل کرے ترجمہ ہوگا، لیکن یہ لفظ میں سمجھانا چاہتا ہوں کہ اس کا ایک ورڈ پکچر ہے. ارسلا یرسلو ارسالن، ابھی میں نے عرض کیا بھیجنا، یہ لفظ کتے کے لیے بھی آتا ہے جب کسی کتے کو چھوڑا جائے شکار کے لیے. پہلے آپ نے اس کو پکڑا ہوا ہے، اس کی ڈور، اس کی جو بھی رسی ہے آپ کے ہاتھ میں ہے، اور پھر آپ نے اسے چھوڑا. اسی طریقے سے شکاری پرندوں کو جب چھوڑا جاتا ہے، اور یہی بالکل ہے سینس جب آپ بندوق کی لبلبی دباتے ہیں تو وہ جو کارتوس کے جو رکا ہوا تھا وہ چھوٹتا ہے، وہ چھوٹ کر گولی کی طرح جانے کا جو تصور ہے وہ اس لفظ کے اندر ہے. لنرسل علی، تاکہ ہم ان پر تیزی کے ساتھ بھیجیں، حجارت من تین، پتھر مٹی کے، یہ خاص لفظ ہے سمجھنے کا. تین کہتے ہیں گارے کو، تراب کہتے ہیں مٹی کو، بلکہ تراب بھی جو ہے وہ ذرا ایسی مٹی جو ہمارے ہاں مٹی کا لفظ ہے، ریت نہیں، ریت اور شے ہے، مٹی اور شے ہے، مٹی تراب ہے. پھر جب مٹی میں پانی ملے اور وہ گند جائے تو وہ ہے تین. یہ سورہ ہجر میں آیا ہے، تین ان لازم بھی آیا ہے، جب وہ گارا جو ہے وہ سن جاتا ہے اور اس میں لیس پیدا ہو جاتا ہے، خمیر اٹھ جاتا ہے، وہ تین ان لازم ہے. تو تین کے پتھر کا مطلب کیا ہے؟ یہ اصل میں خاص قسم کی کنکری ہوتی ہے جو ویسے پتھریلی نہیں ہوتی، ہوتی ہے گارے ہی کی بنی ہوئی، لیکن وہ دھوپ میں پڑی رہنے کی وجہ سے پک جاتی ہے. جیسے کہ آپ کسی دہکتی ہوئی بھٹی میں ڈال کر پکا لیں، تو یہ ہے اسی کے لیے لفظ سجیل آیا ہے دوسرے مقام پر. سجیل جو ہے معرب لفظ سنگ گل، گل کہتے ہیں فارسی میں مٹی کو، سنگ گل مٹی سے بنے ہوئے پتھر، یعنی مٹی ہی کے ہیں اصل میں، وہ پتھر نہیں ہے. جیسے ریت اور مٹی میں فرق ہے، ایسے ہی یہ سنگ گل اور عام پتھر کے اندر فرق ہوگا. تو یہ جو مٹی کے بنے ہوئے کنکر، اور یہ آپ کو خاص ملیں گے عرب میں، ایک تو ہے نا وہاں صحرا ہوتا ہے، اور ایک ہوتے ہیں چٹیل میدان، جیسے یہ آپ کے ہاں یہ جو علاقہ ہے بھاولپور کے نیچے، وہ کیا کہلاتا ہے، چولستان کے اندر فلیٹ لینڈ ملے گیا، اور اس پر وہ چھوٹے چھوٹے باریک سے وہ جو ہے وہ کنکریاں، لیکن وہ کنکریاں جو ہے کس چیز کی ہیں، ہے مٹی کی بنی ہوئی، دھوپ میں اب وہ پک کر جو ہے وہ بولٹس بن چکے ہیں. تو یہ اصل میں تصور ہے جہاں پر بھی کہ ہم نے ان کو بھیجا کہ جب تیز ہوا ان کو لے کر آتی ہے، اب ہوا کی سپیڈ کا آپ تصور کیجئے، فرض کیجئے 200 میل کی سپیڈ سے کوئی طوفان آ گیا ہے، وہ جب ان پتھروں کو اٹھائے گی اپنے اندر لے گی، تو اب وہ جس کو جا کر لگیں گے وہ وہی تو ہوگا، وہ بولٹس کا کام کریں گے. اور یہی معاملہ ہوا تھا اصل میں، یہ جو ابرہ کا لشکر ہلاک کیا گیا ہے، وہاں بھی لفظ سجیل آتا ہے، فارسلنا علیہم حجارت من سجیل فجعلہم کاسف ماکول، ترمیہم بحجارت من سجیل فجعلہم کاسف ماکول. تو ہم چھوڑے ان پر مٹی کے پتھر، مٹی کی کنکریاں، مصوبتا عند ربک للمسرفین، وہ تیرے رب کے ہاں نشان زدہ ہیں. مصوبہ یہ جو ہے اصل میں واو سین اور میم، اسی سے لفظ اسم بنا ہے، یہ ہوتا ہے کسی چیز کے لیے کوئی علامت معین کر دینا، یہ میرا نام ہے، یہ میری علامت ہے.
مسوم نشان زدہ علامت جس کے لیے ہو گئی ہو، جو بالکل پہلے سے معین ہے کہ کون سی گولی کس کو لگنی ہے، یعنی وہاں ایٹ رینڈم نہیں ہوتا۔ آپ کا تو یہ ہے کہ آپ نے کارتوس ایک چلایا ہے، اس میں 100 چھرے تھے، کون سا چھرہ لگے گا آپ کو کیا پتا، لگے گا بھی کہ نہیں لگے گا۔ لیکن یہ کہ اللہ کا معاملہ ہے، تیرے رب کے ہاں وہ ایک ایک چھرہ نامزد ہے کہ اس چھرے نے کس کی جان لینی ہے۔ مسومتن عند ربک للمسرفین، وہ معین ہے، طے شدہ ہے تیرے رب کے ہاں ان لوگوں کے لیے کہ جو حد سے آگے بڑھ گئے ہیں، جنہوں نے اسراف کی روش اختیار کی۔ فَأَخْرَجْنَا مَنْ كَانَ فِيهَا مِنَ الْمُؤْمِنِينَ، تو ہم نے نکال لیا ان میں سے جو بھی تھا صاحب ایمان۔ اب یہاں وہ مثال آگے جو میں عرض کر رہا تھا، فَمَا وَجَدْنَا فِيهَا غَيْرَ بَيْتٍ مِّنَ الْمُسْلِمِينَ، تو ہم نے تو نہیں پایا اس پوری بستی کے اندر ایک گھر مسلمانوں تک کا۔ یہاں پہلے لفظ مومنین لایا گیا اور بعد میں مسلمین لایا گیا، اس کی بڑی یہاں پر اہمیت ہے۔ جیسے پچھلے درس میں نے بڑی وضاحت سے تقوی اور احسان، وہ بھی اسی سورت کے پہلے رکوع میں وہ الفاظ آئے تھے، متقین اور محسنین، اسی طریقے سے یہ ایمان اور اسلام، مومن اور مسلم، یہ جوڑا ہے، مترادف بھی ہے اور متخالف بھی ہے۔ مترادف ہوگا جہاں اکیلا اکیلا آئے گا، متخالف ہوگا جہاں وہ ایک جگہ پر یکجا ہو کر آ جائے گا، جو میں نے آج مثال آپ کو پہلے ہی سے یہ اصول بتا دیے ہیں۔ اب یہاں سوچئے کہ کیوں آئے یہ اس طریقے سے، متخالف معنی میں کیوں آئے، کہ اصلاً جو کسی کا نجات پا جانا ہے اس کا دار و مدار ایمان پر ہے، اسلام پر نہیں ہے۔ اسلام عام ہے، ایمان خاص ہے، مسلمان قانونی لیول کی شے ہے اور ایمان حقیقت کی شے ہے۔ مسلمان منافق بھی ہو سکتا ہے، جبکہ مومن وہ تو مومن ہی ہوگا، وہ منافق تھوڑا ہی ہوگا، وہ یکسو ہوتا ہے۔ تو نجات کا دار و مدار آخرت میں بھی ایمان پر ہے، اور جب یہ عذاب استیصال یا عذاب ہلاکت آتا تھا قوموں پر، تو اس میں بھی بچنا جو ہے شرط جو تھی اس کے لیے ایمان تھی، اسلام نہیں۔ ہو سکتا ہے کوئی مسلمان ہو، مسلمان منافق ہو، ایمان سے کورا ہو، وہ نہیں بچے گا۔ بچنے کے لیے شرط جو ہے آخرت میں بھی اور دنیا میں بھی وہ ایمان ہے۔ البتہ جب اس بستی کی جو پستی تھی جس تک کہ وہ پہنچ چکی تھی، جب اس کا ذکر کیا تو وہاں لفظ اسلام لے آئے، ہم نے تو وہاں کوئی مسلمان گھر بھی نہیں پایا سوائے ایک کے۔ ایمان تو بڑی اونچی بات ہے، یعنی یہاں پر اس کو سائملٹینیس کنٹراسٹ کو نمایاں کرنے کے لیے کہ ایمان تو خیر دور کی بات ہے، مسلم گھر بھی ایک ہی ملا ہمیں۔ اس کو کیوں کہا؟ اس لیے کہ اس مسلم گھر کے اندر ہی لوط کی بیوی موجود تھی، جو منافق تھی، جو مومن نہیں تھی، جو حقیقتاً کافر تھی، گھرانے میں شامل ہے لیکن وہ ایمان والی برادری میں شامل نہیں تھی۔ تو یہ یہاں آپ نے دیکھا کہ لفظ کی تبدیلی سے اب زمین و آسمان کا فرق واقع ہوا اور معنی کہاں سے کہاں پہنچ گئے، کہ ایک میں کسی چیز کی پستی کو ہائی لائٹ کرنا ہے اور فوکس کرنا ہے، ایمفیسائز کرنا ہے، اور ایک میں ظاہر بات ہے کہ جو اصل بنیاد ہے نجات کی اس کو نمایاں کرنا ہے۔ فَأَخْرَجْنَا مَنْ كَانَ فِيهَا مِنَ الْمُؤْمِنِينَ، تو نکال لیا ہم نے اس میں سے جو بھی تھا صاحب ایمان۔ فَمَا وَجَدْنَا فِيهَا غَيْرَ بَيْتٍ مِّنَ الْمُسْلِمِينَ، تو نہیں پایا ہم نے اس میں سوائے ایک مسلمان گھرانے کے۔ اس مسلمان گھرانے میں بھی وہ ایک فرد جو ہے منافق موجود تھا۔ وَتَرَكْنَا فِيهَا آيَةً لِّلَّذِينَ يَخَافُونَ الْعَذَابَ الْأَلِيمَ، اور اس میں ہم نے پھر ایک نشانی چھوڑ دی ہے ان لوگوں کے لیے کہ جو دردناک عذاب کا خوف رکھتے ہیں۔ اس میں روح سکون ہو گیا آپ قریش کی طرف، تمہارے لیے نشانی ہے اگر بچنا چاہتے ہو، ورنہ یہی انجام تمہارا ہو کر رہے گا۔ وفی موسیٰ، وفی موسیٰ، اب یہاں پر فی کس کس معنی میں آیا، اور موسیٰ میں بھی، یعنی نشانی ہے موسیٰ میں بھی، موسیٰ کے حالات و واقعات میں بھی نشانی ہے۔ اذ ارسلناہ الی فرعون بسلطان مبین، اصل میں یہ عرب ممالک کا چھپا ہوا ہے میرے پاس جو اس وقت قرآن ہے، اور ان کا جو کتابت کا انداز ہے، ان کا رسم الخط اس مختلف ہے جس سے کہ ہم زیادہ مانوس ہوتے ہیں، اس لیے مجھے پڑھنے میں کوئی دقت ہوئی۔ وفی موسیٰ اذ ارسلناہ، یہ ہو اتنا چھوٹا سا لکھا انہوں نے کہ وہ سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ واقعی یہ ہے یا کوئی ایسے ہی آیت کا نشان کوئی چھوٹا سا لگایا ہے۔
الا فرعون بسلطان مبین، اور ہم جب کہ بھیجا ہم نے اس کو فرعون کی طرف ایک کھلی سند کے ساتھ، سلطان اصل میں کہتے ہیں غلبے کو، تو سلطان کو ساتھ بھیجنا معجزے کو بھی یہاں کہا جا سکتا ہے، لیکن مراد کیا ہے، اس کی تعویل کیا ہوگی، کہ جیسے کوئی سفیر بھیجا جاتا ہے تو وہ اپنے وہ جو ٹیسٹیمونیلز یا کریڈنشلز کیا کہتے ہیں آپ ان کو، وہ پیش کرتا ہے جا کر، یہ ثبوت ہے کہ میں فلاں مملکت کا یہاں سفیر بن کر آیا ہوں، اسی طریقے سے وہ معجزے در حقیقت ثبوت تھے اس کے کہ وہ اللہ کے بھیجے ہوئے گئے ہیں فرعون کے دربار میں. فتولا برکنے ہی وقال ساحر او مجنون، تو اس نے پیٹھ موڑ لی اپنے قوت کی وجہ سے، یہاں یہ بات جو ہے سببیہ ہے، کیونکہ غلبہ تھا، قدرت تھی، طاقت تھی. ویسے رکن کا لفظ آتا ہے وہ شے جس کی طرف کوئی چیز جھکتی ہو، جس کی طرف کوئی سہارا لینے کے لیے رجوع کرے، یہ رکن ہے. اسی لیے ستون رکن کہلاتا ہے کہ چھت جو ہے اس کو وہ سپورٹ کیے ہوئے ہے، چھت اس پر گویا کہ جھکی ہوئی ہے. اسی طریقے سے ارکان اسلام ہے، رکن کے اسلام کے یہ ستون ہے کہ جن پر اسلام کی عمارت ریسٹ کرتی ہے، کھڑی ہوئی. تو اس کو اور بھی مفہوم لیے گئے، لیکن یہ کہ یہاں میرے نزدیک جو تعویل ہے صحیح، کہ وہ جو اس کی قوت تھی جس کے بل پر اس کا تخت خدائی قائم تھا اور حکومت کا اس کا لاؤ لشکر، تو با سبب یہ ہے کہ اس کے سبب سے اس نے اعراض کیا. وقال ساحر او مجنون، اور کہا بڑی شان استغنا سے اور بڑی بے پرواہی کے انداز میں حضرت موسیٰ کے بارے میں، یا ساحر ہے یا مجنون ہے، یا پاگل ہے خبتی ہے، یا یہ کہ ساحر ہے. اب یہ دو باتیں خاص طور پر نوٹ کیجئے، معجزوں کے اعتبار سے تو انہیں کہا ساحر، یہ شعبدہ دکھا رہا ہے، اور جو خبر وہ لے کر آئے تھے کہ ہلاک کیے جاؤ گے، برباد ہو جاؤ گے، تو اس کے اعتبار سے کہا خبتی ہے، دماغ خراب ہو گیا ہے، میری مملکت، اس میرا لاؤ لشکر، میرا سارا ساز و سامان، میرا یہ سارا جو اریگیشن کا نظام میں نے بنایا ہوا ہے، کتنی میری فوجیں ہیں، یہ میں ہلاک ہو جاؤں گا، معلوم ہوتا دماغ خراب ہو گیا. تو ساحر او مجنون، دوسرے یہ کہ ان الفاظ میں در حقیقت روئے سخن ہے مکے والوں کی طرف، یہی دو الفاظ وہ حضور کے لیے استعمال کر رہے تھے، کس جادوگر ہے، یا یہ ہے کہ شاید خلل دماغی کا عارضہ ہو گیا ہے. فَأَخَذْنَاهُ وَجُنُودَهُ، تو پکڑا ہم نے اسے اور اس کے لشکروں کو، فَنَبَذْنَاهُمْ فِي الْيَمِّ، اور دے مارا پٹخ دیا ان کو ہم نے سمندر میں، وَهُوَ مُلِيم، اور وہ تھا بہت ہی ملامت زدہ. ملیم اصل میں مفعول نہیں ہے بلکہ اس میں فاعل ہے، یہ ذرا لفظ مشکل ہے، پتہ نہیں آپ نے کبھی غور کیا یا نہیں، میں بڑا چکرایا ہوں آج اس پر، کہ یہ باب افعال سے ہے، جیسے قام یقوم سے قائم بنے گا اس میں فاعل، اقام یقیم سے مقیم بنے گا. تو یہ در حقیقت ملامت دینا، اس سے یہ اب اس میں فاعل ہے، یعنی اس نے ایسے کام کیے جس کی بنا پر کہ وہ ملامت کا مستحق بنا، اس نے خود اپنے لیے وہ ملامت جو ہے وہ حاصل کی. فہو ملیم. وفی عاد نظر صلی اللہ علیہم الریح العقیم، اور ایسے ہی ایک نشانی ہے قوم عاد میں، جبکہ ہم نے ارسلنا، چھوڑی ان پر وہ ہوا، بڑی تیز ہوا جس کا نقشہ کھینچا گیا ہے، ریح سرسر عاتیہ سخرناها علیہم سبع لیال و ثمانیۃ ایام حسوما فتر القوم فیہا صرعا کانہم اعجاز نخل خاویہ. اور اعجاز نخل منقعر آئے گا سورہ قمر میں آگے چل کر. تو ایسی تیز ہوا جس نے کہ درختوں کو اکھاڑ پھینکا، لوگوں کو پٹخ دیا، ہر چیز کو چورا چورا کر دیا. وفی عاد نظر صلی اللہ علیہم الریح العقیم، عقیم عورت جو بانج ہے، عورت کا اصل ثمر اولاد ہے، بے ثمر عورت بانج عورت. اسی طرح ہوا کا ثمر کیا ہے، بادل لائے، کوئی رویدگی ہو، کوئی خوشحالی ہو، وہ جس کو کہا تھا والجاریات یسرن، وہ ہوائیں جو چلتی ہیں نرمی کے ساتھ، نرم رو ہوائیں جو پھر رویدگی لاتی ہیں، خوشخبریاں لاتی ہیں. اور عقیم وہ جو ہر خیر سے خالی، اس میں خیر کوئی نہیں، بے خیری ہوا ہم نے بھیجی ان پر.
اذ ارسلنا علیہم الریح العقیم ما تذر من شیء اتت علیہ الا جعلته کالرمیم، نہیں چھوڑتی تھی وہ کسی بھی شے کو جس پر وہ آ جاتی تھی مگر یہ کہ کر چھوڑتی تھی اس کا چورا چورا۔ یہ الفاظ جو میں آپ کو سورہ حاقہ کے سنا چکا ہوں اور وہی انداز یہاں ہے، سخرہا علیہم سبع لیال و ثمانیہ ایام حسوما فترى القوم فیہا صرعا کانہم اعجاز نخل خاویہ۔ وہ قوم تھی بھی بڑے لمبے قدوں والی، بہت قداور لوگ تھے، تو فرمایا ایسے پڑے ہوئے تھے جیسے کہ کھجور کے تنے جو جڑ سے اکھیڑ دیے گئے اور پڑے ہوئے، ایسے وہ پڑے ہوئے تھے اس ہوا کی وجہ سے، وہ انداز ہے یہاں پر کہ چورا چورا کر دیا۔ وفی سمودا، اور ایسے ہی سمود کے اندر بھی ایک نشانی ہے، اذ قیل لہم تمتعوا حتی حین، جبکہ ان سے کہہ دیا گیا تھا کہ اب رچ بس لو اور رس بس لو اور جو بھی فائدہ اٹھانا ہے اٹھا لو ایک وقت معین تک، اس لیے کہ ان کے مطالبے پر انہیں معجزہ دکھایا گیا تھا، انہوں نے خود یہ مطالبہ کیا تھا کہ اے صالح ہم تم پر ایمان لے آئیں گے، اس چٹان میں سے ہماری نگاہوں کے سامنے ایک گابھن اونٹنی برآمد کر کے دکھاؤ۔ یہ معاملہ اس قوم کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے خاص کیا تھا کہ جو نشانی انہوں نے مانگی وہی دی، وہ ان کی نگاہوں کے سامنے چٹان شک ہوئی اور اس میں سے گابھن اونٹنی برآمد ہوئی۔ یہ ہے اصل میں وہ حضرت صالح کی اونٹنی، یہ آپ کو بچوں کی کہانیوں میں بھی مل جائیں گی۔ اب اس کے بعد ان سے کہہ دیا گیا تھا کہ اب 3 دن کی مہلت ہے، نہیں بلکہ یہ کہا گیا کہ اس کو کوئی گزند نہ پہنچاؤ، 1 دن یہ پانی پیے گی تمہارے گھاٹ سے اور وہ پورا پانی پی جاتی تھی، وہ اللہ کی اونٹنی ہے، وہ تو ناقۃ اللہ کہا گیا اس کو، لہذا وہ کتنا پانی پیتی تھی تو وہ بیچارے تنگ آ گئے کہ یہ کیا مصیبت ہے، ہمارے جانوروں کے لیے پانی نہیں رہا، تو کچھ دن تو صبر کیا، پھر انہوں نے اس کو ہلاک کر دیا، کونچے کاٹ ڈالی۔ حضرت صالح نے یہ کہہ دیا تھا اب یہ آخری نشانی ہے تمہارے لیے، اگر اسے تم نے کوئی گزند پہنچایا تو عذاب آ جائے گا۔ انہوں نے، ان میں جو زیادہ شریر لوگ تھے، انہوں نے سازش کی اور اس اونٹنی کو ہلاک کر دیا۔ اب حضرت صالح نے کہہ دیا تھا الٹیمیٹم، اب 3 دن کی مہلت ہے، جو کھانا پینا ہے کھا پی لو، جو فائدہ اٹھانا ہے اٹھا لو، اس کے بعد عذاب آ جائے۔ وہ 3 دن کے بعد وہ عذاب آیا۔ اذ قیل لہم تمتعوا حتی حین فعتوا عن امر ربہم فاخذتہم الصاعقۃ وہم ینظرون، تو انہوں نے سرکشی کی اپنے رب کے حکم سے، تو انہیں آ پکڑا ایک چنگھاڑ نے، ایک چیخ، اور وہ دیکھتے کے دیکھتے رہ گئے، ان کی نگاہوں کے سامنے ہوا ہے۔ اللہ کو کہیں پیچھے سے وار کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی، جب عذاب الہی آتا ہے تو دندناتا ہوا آتا ہے، لوگ اسے اپنے سروں کی آنکھوں سے دیکھتے ہیں۔ فما استطاعوا من قیام، پھر وہ کھڑے بھی نہیں رہ سکے، وہ جو سکتہ سائق ہوتا ہے، اور یہ آواز جو ہو ایسی زبردست آواز، اس کا اثر یہی ہوگا آدمی پر کہ اس کے اعصاب ڈھیلے پڑیں گے اور گرے گا۔ تو فما استطاعوا من قیام وما كانوا منتصرین، اور نہ ہی وہ اپنی مدافعت کے قابل ہوئے نہ بدلہ لینے کے قابل ہوئے۔ وقوم نوح من قبل انہم کانوا قوما فاسقین، اور اسی طرح کا معاملہ ہوا اور ہلاک کیا اللہ نے قوم نوح کو پہلے، وہ بھی فاسق لوگوں میں سے تھے، وہ بھی ایک قوم تھی، قوما فاسقین، فاسق قوم۔ اب یہ دوسرا رکوع مکمل ہو گیا، ایک رکوع میں یہ 7 انبیاء اور رسل کا ذکر آ گیا۔ یہی ہے جب پھیلتی ہے یہ بات تو سورہ اعراف میں اور سورہ شعراء میں آپ کی نمایاں مثالیں ہیں، باقی چھوٹی صورتوں میں کچھ کم، پھر اور کم، پھر جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا سورۃ الفجر، سورۃ الحاقہ، ان میں چند آیات میں ایک ایک کا ذکر، ایک ایک آیت میں، یہ ہے مختلف ایسے جیسے کہ صورتوں کا سائز ہوگا اسی انداز سے یہ چیزیں یا پھیلیں گی یا سکڑ جائیں۔ اب یہ تیسرا رکوع جو ہے اس کا تعلق براہ راست پھر اب پہلے رکوع کے ساتھ ہے، وہی مضامین جو وہاں تھے اب وہ یہاں آ رہے ہیں۔ اس میں ذرا ایک بات ہے جو قرض رہ گیا تھا اس دن کا، وہ میں ادا کر دوں۔ پہلے رکوع کے آخر میں ایک مضمون آیا تھا، وفی انفسکم افلا تبصرون، نشانیاں اللہ تعالی کی جو ہیں وہ آفاق میں بھی ہیں، انفس میں بھی ہیں، آفاقی نشانیاں سماوی بھی ہیں، ارضی بھی ہیں، آسمان میں نشانیاں ہیں، زمین میں نشانیاں ہیں، ان دونوں کو ہم کہیں گے آفاقی نشانیاں، اور خود ہمارے اپنے اندر ہیں یہ انفسی نشانیاں، اور ایک نشانیاں اللہ کی یہ آیات ہیں قرآن مجید کی۔ تو یہ 4 نشانیاں ہیں قرآن مجید میں جن کو آپ نوٹ کیجئے، آیات آفاقیہ،
ان فی خلق السماوات والارض، اب اس میں آسمانی بھی اور زمینی بھی، پھر آیات انفسیہ. اس آیات انفسیہ کے ذیل میں ایک آیت جو بہت اہم ہے، جو اس آیت کے ایک مسنہ کی حیثیت سے آپ کو ہمیشہ یاد رکھنی چاہیے، وہ سورہ حامیم السجدہ جو ہے، یا سورہ فصلت 24 پارے میں، اس کی آیت ہے لاسٹ بٹ ون، سنوریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق. ہم ان قریب انہیں اپنی نشانیاں دکھائیں گے، آفاق میں بھی، انفس میں بھی، ان کی اپنی جانوں کے اندر بھی اور آفاق میں بھی، یہاں تک کہ یہ بات بالکل مبرہن ہو جائے گی ان کے سامنے کہ جو کچھ قرآن کہہ رہا ہے وہ حق ہے. اس میں اشارہ ہے اس بات کی طرف، سنوریہم، فعل مضارع صرف ہوتا تو وہ حال اور مستقبل دونوں کو کور کر دیتا برابر، لیکن جب سین آ گیا تو یہ سین جو ہے یہ مستقبل سے خاص کر دینے والا ہے، سین ہو یا صوفہ ہو، اس سے فعل مضارع جو ہے وہ مخصوص ہو جاتا ہے مستقبل کے لیے. ان قریب ہم دکھائیں گے، اس کو نوٹ کیجئے کہ وہ آیات آفاقیہ جن کا قرآن مجید میں ذکر ہے، وہ آیات انفسیہ جن کا قرآن میں ذکر ہے، وہ تو اس وقت بھی دکھا دی تھی اللہ نے. اس آیت میں اصل میں اشارہ ہے، اور یہ میں خاص طور پہ ذکر کروں گا، ڈاکٹر رفیع الدین مرحوم مغفور کا، کہ انہوں نے اس آیت کی اصل حقیقت کو سمجھا ہے کہ در حقیقت اس میں پیشن گوئی تھی کہ انسانی علوم کا دائرہ بڑی تیزی سے وسعت پذیر ہوگا، اور جیسے جیسے یہ سائنسز بڑھیں گی، فزکس ہو، جیولوجی ہو، اسٹرانومی ہو، کیمسٹری ہو، بایولوجی ہو، امبریولوجی ہو، یہ انسان کو ایک ایک کر کے ہماری اور اتنی بے شمار نشانیاں جو ہیں دیکھنے کو ملیں گی کہ ذرا بھی انسان کے دل میں ہدایت کی طلب کا مادہ ہو تو وہ قرآن کی حقانیت کے اوپر یقین کرنے پر اپنے آپ کو مجبور پائے. یہ ہے بہت اہم شعبہ در حقیقت کے، جس میں کہ یہ دو علم جو ہیں، علم وحی اور جو یہ جس کو ہم سائنٹیفک علم الاشیاء یا علم الاسماء جس کو کہیں گے، ان دونوں کے مابین ایک بڑا گہرا ربط ہے، اور اس کو سب سے زیادہ اس دور میں واضح کیا ہے ڈاکٹر رفیع الدین مرحوم مغفور نے. انہوں نے جب یہ کہا کہ یہ کائنات اللہ کا عمل ہے، فعل ہے، اور قرآن اللہ کا کلام ہے، ان دونوں کے مابین کوئی بودھ، کوئی تناقض یا تضاد تو بہت دور کی بات ہے، کوئی بودھ بھی نہیں ہو سکتا، یہ ہمارے علم کی کمی ہے کہ ہمیں تضاد محسوس ہوتا ہے، یا ہم آج بھی قرآن مجید کی ان آیات کی وہی تعبیر لے رہے ہیں کہ جو 1000 پہلے لوگوں نے لی تھی، یہ ہماری کوتاہی ہے. تو اس پہلو سے ایک اہم بات ہے میری، اس کو اچھی طرح نوٹ کر لیجئے کہ قرآن کی تفسیر و تاویل میں اس کے دو حصے کر لیا کریں ہمیشہ، جو تو ہوں آیات احکام، یہ کرو یہ نہ کرو، یہ حلال یہ حرام، اس میں تو قدیم سے قدیم جائیے، یہاں تک کہ حضور کے قدموں میں جا پہنچیے کہ جو حضور نے مطلب بیان کیا وہی ہے، باقی کوئی نیا فلسفی اور نیا کوئی حکیم اٹھ کھڑا ہو، یہ نہیں وہ ہے، ہم اس کو ٹھوکر ماریں گے کہ ہم تمہاری کوئی بات قبول کرنے کو تیار نہیں. آیات احکام کی وہی تعبیر ہوگی جو محمد الرسول اللہ نے عملاً کی، صحابہ کرام نے اس کو دیکھا، اس کی پیروی کی، اور پھر وہ نسلاً بعد نسلاً ہمارے اسلاف سے ہوتی ہوئی ہم تک پہنچی. اس میں کسی نئے، کسی ذہین اور فتین انسان کی جو ذہانت اور فطانت ہے، اس کی ہم کوئی، اس کی دخل اندازی جو ہے گوارا نہیں کریں گے. البتہ وہ آیات جن کا تعلق فینومینا آف دی نیچر سے ہے، اس میں کوئی حکم نہیں ہے، ان میں کوئی حلت اور حرمت نہیں ہے، یہ زمین کیا ہے، آسمان کیا ہے، کیا چیز گردش کر رہی ہے، کیا ساکن ہے، یہ کیا چیزیں ہیں، یہ پہاڑ جو ہے یہ کیسے راسیاتن کہہ دیا ان کو کہ یہ لنگر ہے، ان چیزوں کا کوئی تعلق احکام دین سے نہیں ہے، یہ فینومینا آف دی نیچر ہیں جن میں سے کسی کا تعلق بایولوجی ہے، زوالوجی سے، کسی کا تعلق امبریولوجی سے، کسی کا تعلق اسٹرانومی سے، کسی کا تعلق جیولوجی سے. اس میں یہ ہے کہ جو بھی جدید علوم ہوئے ہیں اور جتنے ہوتے چلے جائیں گے، ہم اس کو انکارپوریٹ کریں گے ان معلومات کو قرآن مجید کی تفسیر میں. یہ اصل میں ہوتا کیا ہے، یا تو وہ بالکل قدامت پرستی، وہ احکام میں بھی قدامت پرستی تو ان آیات کی تفسیر میں بھی قدامت پرستی، یا وہ تجدد ہے کہ ان آیات میں بھی کوئی نئے معنی اگر وہ ریڈ کر رہے ہیں تو وہ آیات احکام کو بھی تختہ مشق بنانے کے اوپر جری ہو گئے. یہ دونوں یکساں احمقانہ طرز عمل ہے.
اور گمراہ کن طرز عمل ہے، یہ ہے ایک ترتیب ان دونوں کے مابین۔ تو اس اعتبار سے سنوریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق، یہ جو ہے بہت اہم ہے آیت۔ اب میں جو بات کہنا چاہتا تھا کہ جو قرض رہ گیا ہے کہ انفسی آیات، اس کے دو لیول اپنے ذہن میں معین کیجئے، ایک مادی اور ایک معنوی۔ قرآن مجید ہمارے اپنے وجود سے جو نشانیاں ہمیں دکھاتا ہے، ایک تو مادی ہے، مثلا اپنے جسم پر غور کیجئے، اس کی جو حیات ہے، اس کی جو ترکیب ہے، یہ جو ہمارے سمع اور بصر دیا ہے، پھر ان کی جو لوکیشن ہے، ان کی آپس کے اندر جو سیٹنگ ہے، ان میں سے ایک ایک چیز اللہ کی حکمت کی نشانی ہے۔ تو ایک تو یہ کہ بالکل خالص مادی اور جسمانی اعتبار سے، اور اسی میں ایک خاص پہلو جس کی طرف قرآن توجہ دلاتا ہے باسِ بعد الموت کے اعتبار سے، کہ ذرا اپنی امبریولوجی پر غور کرو، تم تھے کیا؟ گندے پانی کی ایک بوند، وہاں سے یہ سقراط اور بقراط اور یہ فلاں اور یہ سکندر اعظم اور یہ چنگیز، یہ سب کہاں سے بنے ہیں؟ یہ تو مانتے ہو نا، مٹی سے بنے کہ نہیں بنے، اور کہاں سے بنے، اور روح کس بلا کا نام ہے، چھوڑو تم، لیکن یہ تو ہر انسان مانتا ہے کہاں سے بنے ہو، کیا تم ایک نہیں تھے؟ الم یکو نطفتا من منی یمنا ثم کان علقۃ فخلق فسوا فجعل منہ الزوجین الذکر والانثی الیس ذلک بقادر علی یحیی الموتی۔ تو یہ بھی گویا کہ وہ نشانیاں ہیں کہ جو انسان کے اپنے اندر اپنے وجود میں، یہ تو ظاہر و باہر ہے، سائنٹیفک ہے۔ اس میں تو سمجھئے کہ دو چیزیں زیر بحث آئیں گی، اناٹومی، فزیولوجی، امبریولوجی۔ ان تینوں سے جو بھی ہمیں ملتے ہیں، یہ تین علوم جو ہیں، وہ ہمیں آیات انفسیہ کا ایک بہت بڑا ہے وسٹا، جس کو آپ کہتے ہیں، ایک بہت بڑا اسپیکٹرم ہے کہ جو ان تین علوم کے ذریعے سے سامنے آئے۔ اسی طرح کے تین ہیں آیات انفسیہ میں، تین لیولز ہیں جو معنوی ہیں۔ ان میں سے پہلا لیول کیا ہے کہ انسان کو اپنے اندر ایک حقیقت کا ادراک ہوتا ہے، ضمیر جسے ہم کہتے ہیں کانشنس۔ یہ کانشنس، یہ ضمیر، جس کو قرآن نے کہا نفس لوامہ، جس کی قسم کھائی، لا اقسم بیوم القیامہ ولا اقسم بالنفس اللوامہ، یہ در حقیقت ایک بہت بڑی دلیل ہے جزا و سزا کی، وقوع قیامت کی، کہ انسان میں نیکی اور بدی کا شعور ہے، انسان امتیاز کرتا ہے، فطرت انسانی امتیاز کرتی ہے نیکی اور بدی میں، تو پھر لازماً یہ ہونا چاہیے کہ گندم از گندم بے رویت، جو سے جو۔ یہ وہ آیت، یہ وہ استدلال ہے جو قرآن مجید نے اس آیات انفسیہ کے حوالے سے وقوع قیامت کے لیے کیا ہے۔ دوسرا ایک قلبی لیول پر ہے، یہ وہ چیز ہے جسے ڈاکٹر رفیع الدین مرحوم مغفور نے اس دور میں بہت وضاحت سے بیان کیا ہے۔ اس کا تعلق نفسیات سے بھی شمار کر لیجئے، لیکن ہمارے نزدیک اس کا تعلق اصل میں قلب سے ہے، کہ فطرت انسانی میں یہ شدید ارج مزمر ہے کہ وہ کسی سے محبت کرے، کوئی شے، وطن سے محبت کرے، قوم سے کرے، یہ نہیں تو انسانیت سے کرے، انسان دوست، یہ نہیں تو کسی نظریے سے کرے، مارکسزم سے کرے، نیشنلزم سے کرے، لیکن انسان مجبور ہے، وہ حیوانی سطح پر بھی وہ محبت کرتا ہے، لیکن وہ حیوانی سطح کی محبتیں ہیں۔ وہ زین للناس حب الشہوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطرۃ من الذهب والفضہ والخیل المسومہ، یہ حیوانی سطح کی محبتیں، ان کو چھوڑ دیجئے، کہ جو انسان حیوانی سطح پر زندگی بسر کر رہا ہے وہ تو انہی سے محبت کرے گا، لیکن جو انسان حیوانیت کی سطح سے ذرا بھی بلند ہو جائے گا، انسانیت کے حدود میں داخل ہو جائے گا، اس کی محبت جو ہے ان چیزوں سے بالا تر ہو کر کسی نظریے، کسی خیال۔ یہ بڑا پیارے شعر ہیں، معلوم نہیں کس کے ہیں، لیکن بہت پیارا شعر ہے، کہ ایک تصور کے حسن مبہم پر ساری ہستی لٹائی جاتی ہے، اور زندگی ترک آرزو کے بعد کیسے سانسوں میں ڈھالی جاتی ہے۔ جب انسان کا کوئی ہدف نہیں ہوتا، کوئی محبوب نہیں، کوئی مطلوب نہیں، کوئی مقصود نہیں، تو زندگی بس سانسوں کی آمد و رفت رہ جاتی ہے، سانس گن رہا انسان، وہ حیوان بن کر رہ گیا ہے۔ در حقیقت ہر انسان جو انسان کہلانے کے لائق ہے، اس کے اندر کوئی نہ کوئی ارج ہے فار آئیڈیلز، جس کو کہ یہ ڈاکٹر رفیع الدین نے دی ارج فار آئیڈیل، کوئی آئیڈیل، کوئی محبوب، کوئی مطلوب، کوئی مقصود، وہ
لا مطلوبہ الا اللہ، لا مقصودہ الا اللہ، لا محبوبہ الا اللہ، بندہ مومن کے لیے وہ عرض ہے کس کے لیے؟ اللہ کے لیے. ومن الناس من، وہ کیا ہے، من یجعل، جی، من یتخذ من دون اللہ اندادا یحبونہم کحب اللہ والذین آمنوا اشد حبا للہ. یہ ہے در حقیقت آیات انفسیہ میں نمبر دو کے لیول پر معنوی، کہ دل میں ایک طلب ہے کسی کی محبت. مجھے وہ عربی کی نظم بھی بڑی پسند ہے، فتش لقلبک عن رفیق، اپنے دل کے لیے کوئی ساتھی کوئی ہمراز تلاش کرو. یہ فطرت انسانی کا ایک تقاضا ہے، کوئی تو ہو کہ جس سے دلی لگاؤ ہو اور محبت ہو. اور آخری لیول اس کا وہ ہے جس کا تعلق روحانیات سے ہے، کہ وہ جو روح انسانی ہے اس کے اندر ایک معرفت ربانی، اللہ کی صرف محبت کا مادہ نہیں، معرفت جو ہے وضعیت شدہ موجود ہے. وہ یہ ہے، بہت خوب کسی نے کہا، وہ شعر مجھے یاد نہیں ہے اللہ کے بارے میں، کہ وہ دل میں تو آتا ہے ذہن میں نہیں آتا. ذہن کی جو محدود ہماری وسعتیں ہیں ان میں خدا نہیں سما سکتا، لیکن یہ دل کی اور روح کی جو پہنائیاں ہیں، گہرائیاں ہیں اور پہنائیاں ہیں اور وسعتیں ہیں، وہ اتھا ہیں اور بے پناہ ہیں، ان میں اللہ سما جاتا ہے. حدیث قدسی ہے، اگرچہ محدثین کے نزدیک اس کی سند قوی نہیں ہے، لیکن ہمارے بہت سے محتاط مفسرین نے بھی اس حدیث قدسی کو نقل کیا ہے کہ لم یسانی ارضی ولا سمائی ولکن یسانی قلب عبد المومن، میں نہ آسمانوں میں سماتا ہوں نہ زمین میں سما سکتا ہوں، ہاں سما سکتا ہوں اپنے بندہ مومن کے دل میں. یہ ہے وہ تمام چیزیں جس کا میں نے وہ شعر سنایا تھا آپ کو، کہ دم چیست پہ آمیخت سنی دی نہ سنی دی، در خاک تو یک جلوے آمیخت نہ دی دی، دیگن دیدن دیگر آموس سنی دن دیگر آموس. اور اسی کے اسی لیول پر وہ شعر ہے حضرت مرزا قادر عبد القادر بیدل کا، کہ ستمست گر حوست کشت کے بے سیر سر و سمندرا، تجھے گنچکم نہ دمی دئی در دل کشا و چمن درا. یہ جو تم باہر پھولوں کی سیر کرتے پھرتے ہو، بہت ستم ہے اور ظلم ہے کہ تمہیں یہ معلوم نہیں ہے کہ تم خود ایک دمکتے ہوئے غنچے کی مانند ہو، تمہارے اپنے اندر ایک گلستان ہے. کبھی اپنے دل کا دروازہ کھولو اور اپنے اندر کے اس چمنستان کی سیر کرو، جس کو اقبال نے کہا ہے کہ اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی. یہ ہے اصل میں وفی انفسہم وفی انفسکم افلا تبصرون، تمہارے اپنے اندر بھی ہماری نشانیاں موجود ہیں. اب اس کا کیا کیا جائے کہ تم جھانکتے ہی نہیں، تم باہر ہی باہر متوجہ ہو، تم نے کبھی اپنے دل کے کواڑ کھولے ہی نہیں، کبھی ان میں جھانکنے کی کوشش کی ہی نہیں. بہرحال اب یہ تو وقت زیادہ ہو گیا، چلیے آج 2 گھنٹے کا درس ہے ہمارے پاس، یہ ٹیپ 2 گھنٹے کی ہے، آپ فکر نہ کریں، یہ درس ہمیں پورا کرنا ہے. جیسا میں نے عرض کیا تھا کہ اب پہلا رکوع سورہ مبارکہ کا اور آخری رکوع یہ وہ ایک مضمون ہے، درمیان میں یہ جو انباء الرسل کا حصہ تھا اور قصص النبیین میں سے حضرت ابراہیم کا وہ آ گیا. والسماء بنیناها بعید وإنا لموسعون، اصل میں جوڑیے اس کے ساتھ، تو وہاں کیا آیا تھا کہ آسمان میں بھی نشانیاں ہیں اور زمین میں بھی ہیں. وفی السماء وفی الارض آیات للموقنین وفی انفسکم افلا تبصرون وفی السماء رزقکم وما توعدون، یہ تھا نا پہلے رکوع میں. اب یہاں شروع کیا کیا، یہ آسمان بھی ہم نے بنایا، والسما بنیناها، اور یہ آسمان اس کو ہم نے بنایا، بے عیدن کا لفظ ترجمہ ہوگا ہاتھ سے بنایا، مراد کیا ہے پوری قوت سے بنایا، ہمیں اس کی قدرت تھی. یہ لق و دق اور یہ نا پیدا کنار جس کا کہ آج تک بھی ہمیں کچھ معلوم نہیں کہ کہاں آغاز ہے کہاں اختتام ہے، کس نے بنایا. والسما بنیناها، اور بنا کہتے ہیں تعمیر کرنے کو، بنا عمارت، تو یہ ہم نے بنایا ہے تعمیر کیا ہے، بعیدن قوت کے ساتھ قدرت کے ساتھ. وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ، اور یقیناً ہمیں اس کی وسعت حاصل ہے، یعنی در حقیقت اللہ کی وسعت قدرت ہی کی طرف اشارہ کرنے کے لیے یہ آسمان کی طرف توجہ دلائی گئی. یہ سماواتی گویا کہ آیت ہوئی، آسمان ایک نشانی ہے اللہ کی عظیم قدرت کی. اس میں در حقیقت کس بات کی نفی کی جا رہی ہے، ان کے اس خیال کی کہ کیسے پیدا کر دیے جائیں گے دوبارہ.
اس میں معلوم ہوا کہ تمہیں اللہ کی قدرت کا کوئی اندازہ نہیں، اور اللہ کی قدرت کا اندازہ تمہاری آنکھیں پھوٹی ہوئی ہیں کہ تمہیں نہیں، جبکہ تم اس کائنات کو دیکھ رہے ہو، اس آسمان کی وسعتوں کو کس نے بنایا؟ والسماء بنيناها بأيدي وإنا لموسعون والأرض فرشناها فنعم الماهدون، اور یہ زمین ہم نے ہی تو فرش بچھایا، اس کا کس نے بچھایا؟ اور کیا ہی اچھے ہیں ہم یہ بچھونا بچھانے والے. مہد کسے کہتے ہیں؟ من المہد الى اللہد، آپ نے پڑھا ہوگا، اطلب العلم من المہد الى اللہد. مہد جو ہے ماں کی گود بھی مہد ہے، بچھونا جس پر آپ کا کوئی لخت جگر ابھی نو مولود ہے وہ آپ کو لٹایا ہوا ہے، نرم اور نازک بچھونا وہ مہد ہے، پنگھوڑا مہد ہے. تو یہ کیا ہے؟ ہم نے بچھایا. اس میں اشارہ کس بات کی طرف ہو رہا ہے؟ آسمان کی وسعت، پہنائی اور اس کی مضبوطی، اور زمین کی یہ نرمی، یہ حیات بخش زمین، یہ تمہیں تمہارے لیے غذاؤں کے اپنے خزانے جو ہے نکال کر رکھ دینے والی چیز، اسی میں سے تمہارے پانی کے لیے، تمہارے لیے پانی کے سوتے پھوٹتے ہیں. کس نے بچھایا یہ بستر؟ ماہدون، مہد جو ہے اسی سے لفظ تمہید بنا ہے. تمہید کسی کے لیے ہموار کرنا میدان، بچھونا بچھانا تاکہ وہ چیز آرام سے اس پر ریسٹ کرے. والارض فرشناها فنعم الماهدون، اس میں ربوبیت کی طرف اشارہ ہوا، اس میں اللہ کی قدرت کی طرف اشارہ تھا. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون، یہ ہے قدرت خداوندی کی نشانی. والارض فرشناها فنعم الماهدون، یہ ہے اللہ کی ربوبیت کی نشانی. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون، اور ہم نے ہر چیز میں جوڑے پیدا کیے ہیں تاکہ تم سبق حاصل کرو، نصیحت حاصل کرو، تذکر حاصل کرو، تمہیں حقیقت کی طرف رسائی ہو. یہ ہے بہت اس اہم آیت کہ یہ اللہ تعالیٰ کی تخلیق میں ایک ایسا اصول ہے کہ ہر جگہ جوڑے نظر آئیں گے. اب آپ دیکھیے کہ جس وقت یہ آیت اتری تھی یہ تو معلوم تھا کہ انسانوں کے جوڑے ہیں، حیوانوں کے جوڑے ہیں، بکری اور بکرا ہے اور گھوڑا اور گھوڑی ہے اور مرد اور عورت ہے، لیکن یہ معلوم نہیں تھا کہ پھولوں میں بھی جوڑے ہیں، یہ معلوم نہیں تھا کہ نباتات میں یہ زوجین ہیں، یہ معلوم نہیں تھا کہ یہاں تک کہ اب تو یہاں تک بات کہی جا رہی ہے کہ یہی نسبت زوجیت جو ہے وہ منرلز کے اندر موجود ہے، ان کے اندر بھی وہ پیئرز وجود میں آتے ہیں. یہی جو پیئرز کا تعلق ہے، اب اس سے قرآن مجید اسے کہتے ہیں سجیشن. یہ سجیشن، یہ کوئی منطقی دلیل نہیں ہوگی لیکن ایک سجیشن ہے. یہی جوڑا ہے آسمان اور زمین، اور یہی جوڑا ہے دنیا اور آخرہ. اس دنیا کا میٹ، اس دنیا کا جوڑا ہے آخرت. اب یہاں سمجھئے نسبت زوجیت کہتے کسے. نسبت زوجیت میں نے جیسا کہ تمہید میں عرض کیا تھا کہ دو چیزیں جو بہت مشابہ بھی ہیں تھوڑی سی مختلف بھی ہیں. اختلاف کس لیے ہے؟ کسی ایک مقصد کو پورا کرنے کے لیے ان کا ملاپ لازمی ہے. مرد اور عورت کا فرق کیا ہے؟ اولاد کی پیدائش کے لیے. نہ تنہا مرد سے اولاد پیدا ہو سکتی ہے، نہ تنہا عورت سے اولاد پیدا ہو سکتی ہے. یہ مقصد وہ ہے کہ جس میں ان دونوں کا ملاپ لازم ہے. یہ ہے نسبت زوجیت. تو کسی ایک مقصد کی تکمیل جب دو فریق مل کر کریں گے تو یہ نسبت زوجیت ہے. اب ایک تو یہ نسبت زوجیت ہوئی جو مادی ہے، جسمانی ہے، جو ہمیں نظر آتی ہے. ایک یہی نسبت زوجیت ہے کہ جو مانوی ہے، اس لیے کہ حیات انسانی کی کوئی غرض و غایت معین نہیں ہوتی اگر صرف دنیا کو سامنے رکھے. کس لیے پیدا کیا؟ خاص طور پر ہمارے اندر یہ اخلاقی حس کیوں ودیت کی؟ یہ کیوں مجھے میرے اندر یہ خیال پیدا کر دیا کہ سچ بولنا اچھا ہے، جھوٹ بولنا برا ہے؟ حالانکہ میں دیکھ رہا ہوں کہ سچ بول کر میرے اوپر مصیبت آ رہی ہے، جھوٹ بولتا تو بچ گیا ہوتا. لیکن یہ کہ کوئی چیز ہے جس نے میرے اندر یہ سچ بولنے کی عرض پیدا کی. میں وہ شعر سناتا رہا ہوں اور پھر یاد آ گیا کہ اے دیانت برتو لانت از تو رنجے یافتم، اور اے خیانت برتو رحمت از تو گنجے یافتم. اے خیانت تیرے اوپر اللہ کی رحمتیں ہو، تجھ سے تو مجھے خزانے ملے، اور اے دیانت تجھ پر اللہ کی لانت ہو، تیری وجہ سے تو لوگ ناراض ہو گئے مجھ سے. دوست دوست نہیں رہا، بھائی بھائی نہیں رہا، باپ جو ہے ناراض ہوتا ہے سچ بولنے سے. تو سچ بولنے سے دشمنیاں مول لینی پڑ رہی ہیں، جھوٹ بولنے سے سارے کام بن رہے ہیں، سب خوش نظر آ رہے ہیں.
لیکن یہ کہ سچ بولنے پہ میں مجبور ہوں، کیوں؟ اس لیے کہ اس کا تعلق سمجھ میں آئے گا آخرت سے، وہاں وہ گندم از گندم بے رویت جو بے جو سے جو والی بات ہو جائے گی کہ سچ سے جو وجود میں آنا چاہیے وہاں آئے گا، یہاں نہیں آ رہا، اور جھوٹ کا جو نتیجہ نکلنا چاہیے وہاں نکلے گا، یہاں نہیں نکل رہا۔ لہذا در حقیقت انسانی شخصیت، خصوصاً اس کی سیرت، اس کے اخلاق، اس کا کوئی معاملہ مکمل نہیں ہو سکتا جب تک کہ دنیا کے ساتھ آخرت کا ملاپ نہ ہو۔ یہ ہے وہ معنوی زوجیت جو دنیا اور آخرت کے مابین، یہی معنوی زوجیت زمین اور آسمان، بلکہ وہ تو مادی زوجیت ہے، زمین کا خزانہ پڑا ہوا ہے، نہیں اگلے گی یہ جب تک کہ آسمان سے پانی نہ برسے۔ ان دونوں کے توافق سے یہ تمہاری رویدگی کا نظام ہے، اسی طریقے سے ان دونوں کی موافقت سے انسان کی باطنی جو ہے ہدایت، وہ ہے دنیا اور آخرت ان دونوں کو ماننے سے۔ اور یہ جو قرآن مجید کی صورتوں کے بارے میں کہا ہے، زوجیت کا معاملہ میں نے عرض کیا تھا، وہ یہی سمجھ میں آئے گا، ایک ہی تصویر کے دو رخ ہیں اور وہ دونوں مکمل ہوتے ہیں، ایک صورت میں ایک پہلو، دوسرے میں دوسرا پہلو، جس کی میں بہت سی مثالیں ہمیشہ دیتا رہا ہوں۔ اس وقت صرف ایک مثال سامنے رکھیے، سورہ صف، سورہ جمعہ۔ سورہ صف میں مقصد بعثت محمدی، سورہ جمعہ میں طریقہ محمدی، دو چیزیں ہیں لازم، مقصد صحیح ہو، معین ہو جانا کہاں ہے، نمبر دو راستہ معلوم ہو کہ کون سا راستہ وہاں پہنچائے گا۔ مقصد غلط ہو گیا تو سارا ہی تلپٹ معاملہ، لیکن مقصد صحیح ہے، طریقہ صحیح نہیں ہے، تب بھی ساری محنت جو ہے وہ عکارت، ساری محنت۔ اضاع العمر فی طلب المحال، طلب محال میں اپنی ساری عمر انسان ضائع کر بیٹھتا ہے، ہاتھ پلے کچھ نہیں آئے۔ دو چیزیں لازمی ہیں، مقصد صحیح اور طریقہ صحیح، ہاں راستہ صحیح، منزل صحیح۔ منزل کیا ہے بندہ مسلم کی، بندہ مومن کی؟ جو بعثت محمدی کا مقصد ہے، هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، اس کا طریقہ کیا ہے؟ هو الذي بعث في الاميين رسولا منهم يتلو عليهم اياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمه، دونوں نے مل کر ایک مضمون کی تکمیل کر دی۔ سورہ تحریم، سورہ طلاق، خاندانی زندگی کے اندر یہ دو رخ، شوہر اور بیوی میں عدم موافقت ہو جائے تو اس کی ایک انتہا وہ ہے جو طلاق سے چل جاتی ہے، شوہر اور بیوی میں بہت ہی زیادہ موافقت ہو گئی ہے تو اس کی بھی ایک انتہا ہے کہ بیویوں کی فرمائشوں کی وجہ سے شریعت سے انسان جو ہے وہ راستہ اپنا جدا کر رہا ہے۔ اگرچہ حضور کے معاملے میں یہ نہیں ہو سکتا تھا کہ وہ حرام کو حلال کر لے، لیکن حلال کو حرام کر لیا، لما تحرم ما احل اللہ لک تبتغی مرضات ازواجک، یہ ہے کہ جو سورہ تحریم کی پہلی آیت، اور یا ایھا النبی اذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن، یہ ہے سورہ طلاق کی آیت، دونوں مل کر ایک مضمون کی تکمیل کرتی ہے۔ یہ ہے قرآن مجید کی صورتوں میں اکثر و بیشتر میں نسبت زوجیت۔ ففروا الی اللہ، تو لپکو، دوڑو، بھاگو اللہ کی طرف۔ یہ اصل میں اس میں نقشہ کھینچ دیا گیا ہے کہ کس مستعدی کے ساتھ انسان کو اللہ کی طرف متوجہ ہونا چاہیے۔ یہ نہیں کہ تاخیر اور تعویق، دوڑنے سے مراد یہ ظاہری دوڑنا نہیں ہے۔ اس کی ایک اور مثال ہے سورہ جمعہ میں کہ اذا نودی علی الصلاۃ من یوم الجمعات فاسعوا الی ذکر اللہ، صحیح کا لفظی ترجمہ تو ہوگا دوڑو، لیکن دوڑنے سے حضور نے منع کیا، تو مطلب لپکو، ہمتن متوجہ ہو جاؤ۔ تو یہاں بھی اصل میں ففروا میں کیا ہے، تاخیر میں نہ پڑو، کیا پتہ کل صبح کا سورج جو ہے دیکھنا نصیب ہوگا کہ نہیں ہوگا، کس کے پاس گارنٹی ہے؟ میں یہ کر لوں اور وہ کر لوں اور بچیوں کے ہاتھ پیلے کر دوں اور یہ فرائض جو ہے ادا کر دوں، بس پھر تو میں اپنے آپ کو دین کے لیے وقت کر دوں گا، تو کار دنیا کسے تمام نہ کر دوں، وہ وقت کبھی نہیں آئے گا، اور کس کے پاس گارنٹی ہے کہ ابھی اتنی مہلت عمر باقی ہے۔ ففروا، لپکو، دوڑو، ففروا الی اللہ انی لکم منہ نذیر مبین، یقیناً میں تمہارے لیے اس کی طرف سے ایک نذیر ہوں، خبردار کرنے والا۔ یہ انذار ہے اس پورے تمام دونوں گروپوں کی جو صورتیں ہیں ان کا میں نے عمود بتایا تھا، انذار۔ اور یہاں دیکھیے اس صورت میں یہ لفظ دو مرتبہ آ رہا ہے، انی لکم منہ نذیر مبین، میں اللہ کی طرف سے تمہارے لیے صاف خبردار کر دینے والا ہوں، بالکل واضح طور پر، کوئی اشتباہ نہ رہے۔ ولا تجعلوا مع اللہ الہا آخر، اور دیکھنا اللہ کے ساتھ کسی اور کو معبود نہ ٹھہرا بیٹھنا۔ اس کا تعلق یہاں خاص طور پر کیا ہے،
کہ وہ معبود مانتے تھے اس لیے کہ ہم شفعاؤنا عند اللہ، یہ اللہ کے ہاں ہمارے سفارشی ہیں، تو کیا ضرورت ہے دوڑنے کی اللہ کی طرف؟ دوڑے رہو دنیا کی طرف، دوڑتے رہو دنیا کے مال و متاع کی طرف، آرام و آسائش کی طرف، وہاں وہ سفارشی چھڑا لیں گے. اس کی نفی کے لیے یہاں پر در حقیقت یہ لے آیا گیا کہ کسی مغالطے میں نہ رہنا، کسی دھوکے میں نہ رہنا، کوئی چھڑانے والا نہیں. فرمایا انی لکم منہ نذیر مبین، دوبارہ دہرا کر، اس لیے کہ اصل جو ہے یہ گروپ توحید کا گروپ نہیں ہے اصلا، گروپ جو ہے یہ ہے انذار کا. یقیناً میں تمہارے لیے اس کی طرف سے خبردار کرنے والا ہوں واضح طور پر صاف انداز میں. کذالک ما اتی الذین من قبلہم من رسول الا قالوا ساحر او مجنون، اسی طرح نہیں آیا ان سے جو پہلے تھے ان کی طرف کوئی رسول مگر انہوں نے یہی کہا کہ ساحر ہے یا مجنون ہے. یعنی جو بات اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آج یہ آپ کے بارے میں کہہ رہے ہیں، یہی بات جیسے کہ آ چکا ہے، یہی بات فرعون نے حضرت موسیٰ کے بارے میں کہی، بلکہ یہی نہیں، اسی پر اکتفا نہیں، ہر رسول کے بارے میں یہی کہا گیا. لہذا آپ گھبرائیے نہیں، اور اے مسلمانوں تم تشویش نہ محسوس کرو، یہ تو ہوتا آیا ہے. لیکن ہمیشہ ہوا کیا ہے، وہ ساحر اور مجنون کہنے والے ہلاک ہوئے، اور جنہیں ساحر اور مجنون کہا گیا وہ کامیاب ہوئے، وہ بچا لیے گئے. کون بچا؟ موسیٰ اور ہارون بچے، یا فرعون اور قارون اور حامان بچے؟ کون بچا؟ ابراہیم بچے، یا یہ کہ نمرود بچا؟ یہ ظاہر بات ہے کہ یہ تو بالآخر تاریخ کا فیصلہ یہی ہے کہ بچے وہی ہیں جنہوں نے ایمان کا راستہ اختیار کیا. کذالک ما اتی الذین من قبلہم من رسول الا قالوا ساحر او مجنون اتواصوا بہ، بڑا پیارا انداز ہے. کیا انہوں نے ایک دوسرے کو یہ وصیت کی ہوئی ہے؟ یہ کیا بات ہے کہ ہر ایک یہی کہہ رہا ہے؟ کیا وصیت کر مرے تھے وہ پچھلے کے یہی کہنا؟ یہ ایک طنزیہ انداز ہے، اور ذرا سوچنے پر بعض اوقات وہ نوارا تلخ ترمیزن چذوق نغمہ کمیابی، کبھی ذرا پرک بھی کرنا ہوتا ہے کہ سوچنے پر انسان آمادہ ہو. تواصو بھی، کیا انہوں نے اس کی باہم وصیت کی ہوئی تھی؟ وہ قرارداد ہے ان کی آپس میں طے شدہ. بل ہم قوم طاغون، بلکہ اصل حقیقت یہ ہے کہ یہ حد سے گزرنے والے لوگ ہیں. پہلے لفظ آیا تھا مسرفین، یہاں طاغون، اسراف کے معنی بھی حد سے تجاوز، طغا کے معنی بھی کسی چیز کا اپنی حد سے نکل جانا، اسی سے لفظ طغیانی ہے، دریا کو اپنی موج کی طغیانیوں سے کام، کشتی کسی کی پار ہو یا درمیان رہے. فتول عنہم، اب یہاں سے یہ جو مکی صورتیں ہیں وہ تو تقریباً اکثر کا معاملہ ہے، خاص طور پہ یہ درمیانی سائز کی صورتیں جو ہیں تین رکوع چار رکوعوں والی، ان میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک مشترک مسئلہ کا یہ ہے کہ آخر میں حضور کی طرف روح سخن براہ راست خطاب، ہدایات، اور حضور کی وساطت سے یہ ہدایات ہیں تمام اہل ایمان کے لیے. لیکن مکی صورتوں میں ابتدان یا ایھا الذین آمنوا کہہ کے خطاب نہیں کیا گیا، بلکہ جو بات کہی ہے حضور سے کہی ہے واحد کے صیغے سے، اگرچہ وہ بات در حقیقت حضور ہی کے لیے نہیں ہوتی بلکہ ہوتی ہے اہل ایمان کے لیے. تو یہ بھی ایک اہم نقطہ ہے، بعض اوقات آدمی چکرا جاتا ہے کہ یہ بات حضور کے کہنے کی تو نہیں تھی، یہ تو کچھ فروتر ہے آپ کے مقام سے. تو وہاں یہ بات نوٹ کیا کیجئے کہ وہ بہت سی باتیں جو حضور سے خطاب کر کے کہی جاتی ہیں، وہ کبھی تو وہ بات ہوتی ہے اہل ایمان کے لیے، کبھی وہ کفار کے لیے ہوتی ہے، سختی اس میں جو مزمر ہوتی ہے وہ کفار کے لیے ہوتی ہے، لیکن کفار کو منہ لگانے کے لیے بھی چونکہ اللہ تیار نہیں، ان سے بات کرنے کو تیار نہیں، لہذا خطاب حضور سے ہوتا ہے. تو یہ مختلف اسلوب ہوتے ہیں، ان کو نہ پہچاننے کی وجہ سے انسان چکر میں پڑ جاتا ہے. فتول عنہم فما انت بملوم، اے نبی آپ ان سے منہ موڑ لیجئے، ذرا انہیں منہ نہ لگائیے، چھوڑیے ان کو، دفع کیجئے. یہ مختلف اسلوب ہے جو قرآن میں آئے ہیں، آپ چھوڑیے، واہجرہم ہجرن جمیلا، ان سے تعلق منقطع کیجئے. اور آپ پر ہرگز کوئی ملامت نہیں ہوگی، آپ نے فرض ادا کر دیا، اب پیچھے نہ پڑیے ان کے، دفع کیجئے ان کو. یہ خیال نہ کیجئے کہ میں نہ کہیں پکڑا جاؤں، مجھ سے نہ کوئی پرسش ہو جائے کہ تم نے شاید پہنچانے میں کوئی کمی کیا، آپ پہنچا چکے، آپ کا معاملہ جو ہے آپ اپنی ذمہ داری سے عہدہ برا ہو چکے، آپ پر کوئی ملامت نہیں ہے. اب یہ کہ زیادہ آپ ان کے درپیر نہ ہو، چھوڑیے اور دفع کیجئے. فتول عنہم فما انت بملوم،
وذکر فإن الذکرٰ تنفع المؤمنین، ہاں نصیحت کرتے رہیے اس لیے کہ یہ نصیحت اہل ایمان کو نفع پہنچائے گی، ان بدبختوں کو اس سے کوئی فائدہ ہو نہ ہو اہل ایمان کو فائدہ ہوگا۔ آپ ہر مرتبہ جب واعظ کہیں گے وہاں کفار ہوں گے، انہیں کوئی فائدہ پہنچے نہ پہنچے، آپ کے جانسار بھی ساتھ ہوں گے نا، ان کا ایمان بڑھے گا، ان کے یقین میں اور اضافہ ہوگا، ان کے اگر ذہنی اور الجھنے ہیں کوئی ذہنی یا قلبی کوئی وسوسے ہیں وہ رفع ہوں گے۔ یہ بات سمجھ لیجئے کہ ہماری اس چھوٹی سی محنت میں، کوشش میں، یہ درس قرآن کا معاملہ جو ہے ہمارے ساتھیوں کے لیے، جو ہمارے ساتھی یہ سمجھ بیٹھتے ہیں کہ ہم سمجھ چکے جو سمجھنا تھا، وہ بڑی سخت حماقت میں مبتلا ہے کہ یہ تو ہم نے درس اتنی مرتبہ سنے ہوئے، اور یہ تو منتخب نصاب جو ہے ہم نے 50 مرتبہ سن لیا۔ یہ نہیں ہے، بلکہ یہ کہ قرآن مجید کا معاملہ یہ ہے کہ آپ کو نہیں معلوم کہ کون سی گرہ کس وقت کھل جائے، کون سی بات کس وقت جو ہے وہ آپ کے یقین میں اضافے کا ذریعہ بن جائے۔ لہذا اس کے ساتھ تو لگے رہنے والی بات، چمٹے رہنے والی بات، وہی بات جو یہاں جس انداز میں کہی ہے، فذکر، یاد دہانی کراتے رہی۔ اور تذکیر کس چیز سے ہوگی؟ سورہ قاف کی آخری آیت کیا تھی؟ فذکر بالقرآن من یخاف وعید، تذکیر قرآن سے ہوگی۔ حضور نے دعوت دی قرآن کے ذریعے، نصیحت کی قرآن کے ذریعے، یاد دہانی کرائی قرآن کے ذریعے، انذار کیا قرآن کے ذریعے، تبشیر فرمایا قرآن کے ذریعے۔ تو فذکر فإن الذکرٰ تنفع المؤمنین، تو آپ تو یہ کام کرتے رہیے، یقیناً اہل ایمان کو اس سے نفع ہوگا۔ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، اب کہنے کو تو یہ ایک آیت ایسی ہے کہ اس پر کم سے کم 1.5 گھنٹے کی تقریر ہونی چاہیے۔ اور نہیں پیدا کیا ہے میں نے نہ جنوں کو نہ انسانوں کو، مگر صرف اس لیے کہ میری بندگی کرے۔ اصل میں دو چیزوں کو یہاں پہ میں عرض کر دوں، اب لفظ عبادت پر میں نہیں بحث میں جاؤں گا، میری پوری تقریر 1 گھنٹے کی ہے، اور جو چھپی ہوئی ہے مطالبات دین میں پہلی تقریر یہی ہے، عبادت رب، شہادت علی الناس، اقامت دین، تو وہ تو اپنی جگہ ہے۔ لیکن یہ آیت اس اعتبار سے اہم ہے کہ عبادت کو غایت تخلیق قرار دیا گیا ہے۔ اصل میں دو تین چیزیں لوگ چکرا جاتے ہیں، ایک تو ہے سبب تخلیق، کیوں پیدا کیا، یہ علیحدہ شے ہے، ایک ہے مقصد تخلیق، ایک ہے غایت تخلیق، ان تین چیزوں کو علیحدہ علیحدہ۔ اللہ کے اس فعل تخلیق کا سبب کیا تھا تو وہی بہتر جانتا ہے، اس میں تو آدمی جائے گا تو ٹھوکر کھائے گا۔ اللہ کے کسی فعل کا سبب گویا کہ اللہ تعالیٰ کو ایک منفعل ہستی ماننا ہے کہ اسے بھی کوئی احتیاج لاحق ہوتی ہے، ہم کیوں محنت کرتے ہیں، ہمیں کوئی ضرورت ہو ہے کہ جو پوری کرتے ہیں، تو اس کوچے میں تو داخل ہونا ہی در حقیقت اللہ تعالیٰ کے مقام کو نہ جاننا اور اس کی توہین کا مرتکب ہو جانا ہے۔ سبب تخلیق اس کی مرضی، اس نے پیدا کیا، جہاں کہیں یہ بات آ جائے فوراً فل سٹاپ لگائیے، اس پر بحث نہیں ہوگی۔ البتہ مقصد تخلیق، اللہ نے کیوں پیدا کیا، کیا مقصد اللہ کا ہے، اس میں کچھ فلسفیانہ باتیں ہو سکتی ہیں، لیکن بہتر یہ کہ اس سے بھی بچیے۔ اصل شے ہے غایت تخلیق، اللہ نے جو ہمیں پیدا کیا تو ہماری غایت اب کیا ہے، ہمیں کیا کرنا ہے، وہ ہے جو اس آیت میں معین ہوا ہے۔ یہی ہے پریگمیٹک ایٹیچیوڈ، عملی جو طریقہ ہونا چاہیے اس میں، سوچ کے یہ مختلف دائرے ہیں، فلسفیانہ سوچ ادھر بھی جاتی ہے، تو اس میں تو میں نے عرض کیا کہ وہ درمیانی بات جو ہے وہ فلسفیانہ سوچ کا دائرہ ہے، پہلی بات تو بالکل آؤٹ آف باؤنڈز ہے، اس کے بارے میں تو کبھی اپنے ذہن کو جو ہے ادھر جانے مت دیجئے۔ البتہ یہ تیسری بات ہے در حقیقت، ہم نے پیدا کیا ہے، اب تمہارا کام یہ کہ ہماری بندگی کرو، یہ ہے تمہاری غایت تخلیق، یہ ہے کہ تمہاری تخلیق سے اب جو تمہیں تم پر لازم آیا۔ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، یعبدون میں یہ نون جو ہے یہ ہے یعبدونی، کہ وہ میری بندگی کریں، نی میں سے یہ کٹ گئی ہے، صرف زیر رہ گیا ہے، اور عبادت کا کم سے کم یہ مفہوم ذہن میں رکھ لیجئے، اللہ تعالی کی کامل اطاعت، اس کی حد درجے محبت سے سرشار ہو کر، یہ عبادت ہے، اسی کو چاہو، اسی سے لو لگاؤ، اسی سے محبت کرو، اسی کی اطاعت کرو، اسی کے لیے تن من دھن صرف کرو، اسی پر اپنی جان نچھاور کرو، یہ ساری چیزیں جو ہیں
کہ اور کسی کو مت دیکھو مجھے کو دیکھو، اور کسی سے لو نہ لگاؤ مجھے سے لو لگاؤ، اور کسی پر توکل نہ کرو مجھے پر توکل کرو، اور کسی کو راضی کرنے کی کوشش نہ کرو مجھے راضی کرنے کی کوشش کرو، اور کسی کا حکم نہ مانو میرا حکم مانو، یا اور کسی کا حکم نہ مانو کس معنی میں ہے یہ؟ کہ جو میرے حکم کے دائرے سے باہر ہو، میرے حکم کے دائرے کے اندر ہے تو باپ کا کہنا بھی مانو، ماں کا بھی مانو، بیوی شوہر کا مانے، شوہر بیوی کا مانے، کوئی حرج نہیں، چھوٹے بڑوں کا مانے، بڑے چھوٹوں کا مانے، حکام کا کہنا مانو، لیکن اللہ کے کہنے کے نیچے نیچے محبت کرو اللہ کی محبت سے کے اندر اندر. یہ ہے سارا اس عبادت کا تصور. میں نے نہیں پیدا کیا ہے جنوں اور انسانوں کو مگر اس لیے کہ میری بندگی کریں. البتہ یہ کہ اس بندگی کے تصور میں صرف نماز روزہ کو لے آنا، یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ بڑا محدود تصور ہے. الحمدللہ یہاں میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ایسا شخص ایک بھی ہو جو اب اس سطح پر رہ گیا ہو. یہ تصور تو اب عام طور پہ آ چکا ہے کہ کامل اطاعت اللہ کی، لیکن اس میں کمی ہے کہ محبت کی اہمیت کا بہت سے لوگوں کو ابھی شعور نہیں ہے جیسا کہ ہونا چاہیے. اطاعت مارے باندھے کی بھی ہوتی ہے، اور اطاعت وہ بھی ہوتی ہے جو شدید محبت کے ساتھ ہوتی ہے. تو عبادت کا جو ادنا ہے معاملہ وہ اس وقت پورا ہوگا جبکہ وہ غایت الحب ما غایت الذل والخضوع، حد درجے کی محبت حد درجے میں اللہ کے سامنے بچ جانا. اس میں ایک اور پردہ ابھی حائل ہے، وہ میں اٹھا دینا چاہتا ہوں. یہ دعوت و تبلیغ عبادت میں ہے کہ نہیں؟ یہ اقامت دین کی جد و جہد عبادت ہے کہ نہیں؟ اس مغالطے میں ہم میں سے بھی اکثر لوگ مبتلا ہیں. جب پھر بحث آتی ہے تو عبادت کا جب معاملہ آئے گا تو وہ نماز روزے پہ آ جائے گا، فرض سے آگے گزرے گا تو نوافل پہ آ جائے گا، لیکن یہ تصورات خارج. تو اقامت دین کا حکم کس کا ہے؟ ان اقیم الدین کس نے فرمایا؟ جاہدوا فی سبیل اللہ کس کا حکم ہے؟ انفقوا فی سبیل اللہ ولا تلقوا الی ایدیکم الی التہلکہ کس کا فرمان ہے؟ انفاق فی سبیل اللہ ہو، جہاد فی سبیل اللہ ہو، قتال فی سبیل اللہ ہو، اقامت دین کی جد و جہد ہو، دعوت و تبلیغ میں جان کھپ رہی ہو، یہی تو اطاعت ہے اللہ کی. اطاعت سے باہر کا نہیں. تو یہ سمجھ لیجئے کہ یہ وہ حدیث جبرائیل کے بھی یہ دو ورشنز آتے ہیں، بلکہ متعدد ہیں. ان میں سے ایک میں تو آتا ہے احسان کی تعلیم، میں نے پچھلی مرتبہ بھی آپ کو سنائی تھی وہ حدیث، ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک، اور دوسری روایت میں ان تعمل للہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک، تم اللہ کے لیے محنت کرو، بھاگ دوڑ کرو، جد و جہد کرو، جان کھپاؤ، مال لگاؤ، اس ایسی کیفیت کے ساتھ، ایسی وارفتگی کے ساتھ، اتنے والہانہ انداز میں گویا کہ تم اسے دیکھ رہے ہو. تو عبادت کے اس پورے تصور کو اسے ایک علیحدہ کھاتا نہ سمجھ لیجئے، بلکہ بندگی، اسی بندگی میں ہے یہ کہ اپنی جان اور مال کھپا دو اللہ کے دین کے قیام کے لیے، اللہ کے دین کے غلبے کے لیے، کلمۃ اللہ کے بلند کرنے کے لیے. ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون، اس میں عام طور پر جو مفہوم سمجھا گیا اور جو قرآن مجید کے دوسرے مقامات سے بھی آیا ہے وہ تو صاف ہے، سیدھا ہے، اور اس میں اتفاقی بات ہوگی، یعنی متفق علیہ ہے. ایک مفہوم ہے جس کی طرف اصلاحی صاحب نے اشارہ کیا ہے اور وہ بہت لطیف ہے اور بہت عمدہ ہے. ما اريد منهم رزق، میں نہیں چاہتا ان سے کوئی رزق. وما اريد ان يطعمون، اور نہ میں ان سے یہ چاہتا ہوں کہ مجھے کچھ کھلائیں پلائیں. تو عام طور پر پہلے ٹکڑے کا مطلب بھی وہی سمجھا جاتا ہے جو دوسرے ٹکڑے کا ہے. ہمیں کوئی رزق تو نہیں تم سے چاہیے، ہم رزق دیتے ہیں تمہیں، ہمیں کوئی کھانے پینے کی احتیاج نہیں. ایک اس میں لطیف طنز بھی ہے کہ تم تو بتوں کے سامنے تو چڑھاوے چڑھاتے ہو، ہمیں تو کسی چڑھاوے کی ضرورت نہیں، ہمارے نام پر اپنے ہی بھائی کو دو گے وہ گویا کہ ہمارے پاس آ گیا، اپنے ہی ابنائے نو، اپنے ہی کسی یتیم بھتیجے کو، اپنے ہی کسی رشتہ دار خاتون کو جو بیوہ ہو گئی ہو، اپنے ہی کسی غریب بھائی کو، اپنے ہی کسی انسان، ہم جنس اور ہم نو کو اگر دیتے ہو، ہمیں تو نہیں چاہیے کچھ، ہم تو ان احتیاجات سے بری ہیں. تو ما اريد منهم من رزق وما اريد من ان يطعمون، ایک تو دونوں کا مفہوم یہی لیا گیا ہے عام طور پر اور یہ متفق علیہ ہے، لیکن اصلاحی صاحب نے جو یہاں بات کہی ہے جس کی بڑی قدر ہے میری نگاہ میں، کہ پہلی بات کا اصل میں اشارہ ہے کہ ہم نے تم پر بھی رزق کا بوجھ نہیں ڈالا،
تمہارے رزق کا بوجھ بھی ہم نے اپنے اوپر لیا ہوا ہے، یہ تم نے خود حماقت کر کے جو ہے اس کو اپنے اوپر اوڑھ لیا ہے ذمہ داری کو۔ تو ما اريد منهم من رزق، میں نہیں چاہتا ان سے کوئی رزق، یعنی کہ وہ اپنے رزق کے لیے جو بھاگ دوڑ اور محنت اور جد و جہد وہ کرتے ہیں، اس سے بھی میں انہیں بری کر دوں گا اگر انہیں مجھ پر یقین ہو اور توکل ہو، میں وہاں سے دوں گا۔ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، بشرطے کے یقین۔ تو یہ جد و جہد اور معاش، اب کیا کریں جی، اب یہ ہے جی چکر ہے، اب یہ ضروریات ہیں جی، اب یہ بچے ہیں جی، فلاں ہے اور یہ ہے، حقوق العباد بھی تو ہے نا جی، یہ سارے چکر جو تم نے در حقیقت اپنے وہ چور دروازے اپنے لیے نکالنے کے لیے، اصل میں دل میں چور کیا ہے؟ زیادہ زیادہ عیش چاہیے، زیادہ زیادہ عزت چاہیے، معاشرے میں عزت ہے ہی پیسے سے، لہذا پیسہ ہوگا تو عزت ہوگی، ہمیں زیادہ زیادہ آسائشیں چاہیے، یہ چیزیں ہیں اصل، لیکن یہ کہ اس کے لیے نہ معلوم کہاں کہاں کے دلائل جن سے کہ انسان اپنے آپ کو بری کرتا ہے، ایگزمپٹ کرتا ہے، یہ دین کا کام تو اب نہیں ہو سکتا، لگو دنیا کی۔ اس میں بھی در حقیقت ما اريد منهم من رزق، یہ تو رزق جو ہے، وما من دابة في الارض الا على الله رزقها، زمین میں ایک رینگنے والا جانور بھی نہیں ہے جس کا کہ رزق اللہ نے اپنے ذمے نہ لیا ہو، لیکن جب تم یہ اپنے اوپر ذمہ داری اوڑھ لیتے ہو، تو کل بھی میں نے وہ آیت پڑھی تھی، نولہ ہی ما تولا، پھر ہم حوالے کرتے ہیں اس کو، اس کی کے لگے رہو اب اسی چکر کے اندر، یہ چکر اب تمہیں کبھی نہیں چھوڑے گا، یہ کبھی تم اس خیال میں ہو کہ کبھی جا کر ہم فارغ ہو جائیں گے، اب نہیں ہوگا، اب اسی کے حوالے کر دیں گے ہم تمہیں۔ تو عبادت کے اندر اس مفہوم کا شامل ہونا جو عام طور پر ذہنوں میں نہیں ہے، کہ در حقیقت اللہ کے حکم کے تحت جو کام بھی کیا جا رہا ہے وہ عبادت ہے، چاہے وہ اقامت دین کی جد و جہد ہو، چاہے وہ دعوت و تبلیغ ہو، چاہے وہ حصول علم ہے اسی مقصد کے تحت، لِيُحْيِيَ بِهِ الْإِسْلَام، کہ اسلام کو اس کے ذریعے سے زندہ کرنا ہے، یہ سب عبادت ہے، اور انسان اس کے لیے اپنے آپ کو خالص کر لے تو رزق کا معاملہ جو ہے اللہ نے اس پر ڈالا ہی نہیں ہے، اگرچہ وہ اللہ اپنے یقین کا اور اپنے اوپر توکل حقیقتاً کتنا ہے اس کا ذرا امتحان لیتا ہے، ذرا ٹھوک بجا کر دیکھتا ہے، اس کے بعد ذمہ داری خود لیتا ہے۔ ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین، یقیناً اللہ ہی ہے رزق دینے والا، بہت رزق دینے والا۔ اب رزاق جو ہے اس میں رزق کی کثرت اور رزق دینے کی جو استعداد ہے اس کی وسعت، ان دونوں کو آپ اپنے ذہن میں رکھیں، بہت رزق پہنچانے والا ہے۔ تو یہ بہت کا لفظ رزق کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے، اور یہ پہنچانے والے کا وہ وصف جو ہے اس کی شدت کے ظہور کے لیے بھی، وہ بہت فضل کرنے والا ہے، وہ بہت رحم کرنے والا ہے۔ تو یہ بہتات جو ہے اس کیفیت یا اس صفت کی بھی ہے کہ جو اس ہستی کے اندر ہے، اور اس شے کی بھی ہے کہ جو اس کے ذریعے سے کسی کو پہنچ رہی ہے۔ ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین، فإن للذین ظلموا ذنوبا مثل ذنوب اصحابہم فلا یستعجلون، یہ لفظ ذنوب کو یہاں ذرا پہچان لیجئے، یقیناً ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کہ ظلم اور شرک اور کفر اس کی روش اختیار کی ہے، اب ان کے پیمانے بھر رہے ہیں، جیسے کہ پیمانے بھرے تھے ان کے ساتھیوں کے، جیسے ان کی پہلی قومیں تھیں عاد اور ثمود، اس میں ذنوب کا لفظ میں عرض کر رہا ہوں کہ اس کو پہچان لیں، ذنبن کا لفظ عربی زبان میں آتا ہے جانور کی دم کے لیے، اس کی جمع ہے ذنوب، زال جو ہے اس کی پیش کے ساتھ، یہ ہے ذنوب، یہ مختلف ہو گیا لفظ، زبر اور پیش سے زمین و آسمان کا فرق ہو جاتا ہے، تو ذنب تیل، اس کی جمع ذنوب، ذنوب جو ہے فعول کے وزن پر ہے جو کہ مبالغے کے لیے آتا ہے، بہت لمبی دم والا، جس کی دم بہت لمبی ہو، یہ اس کے لفظی معنی ہے۔ چنانچہ ذنوب کا لفظ استعمال ہوتا تھا عربی میں اس گھوڑے کے لیے جس کی دم لمبی ہو، وہ ذنوب ہے۔ اچھا، اب یہاں یہ ذنب کس معنی میں آیا؟ اس کے دو معنی اب لیجئے گا، ایک تو ذنب کے معنی گناہ بن گئے، کیسے بن گئے، کہاں دم کہاں گناہ، اب یہ عجیب، یعنی بظاہر جو ہے بڑا لمبا چوڑا،
ہزار فرسنگست والا فاصلہ ہو جائے گا، لیکن سمجھیے کس طریقے سے زبان جو ہے اس کو کہتے ہیں فقہ اللغہ، زبان کے اندر ایک بصیرت کا پیدا کرنا، لفظ کہاں سے چلا، کیوں بنا، کیسے معنی پیدا ہو گئے، جب یہ ہوگا تو آپ کو ایک بصیرت بات بھی حاصل ہوگی. دیکھیے دم ہوتی ہے پیچھے جانور کے، پیچھے رہ جانا یہ ہے ذنب، گناہ. آپ سے ایک معیار مطلوب تھا کہ یہ کام آپ نے کرنا، آپ نہیں کر سکے، پیچھے رہ گئے. اس معنی میں اسم الف سا اور میم، اسم وہ بھی اسی معنی میں، آسمہ کہتے ہیں اس اونٹنی کو جو پیچھے رہ گئی، قافلے کے ساتھ نہیں چل پا رہی. قافلے کے ساتھ تو ساتھ چلے گی تو قافلے میں ہے، پیچھے رہ گئی تو وہ تو ایک تنہا اونٹنی ہے، قافلے میں تو نہیں رہی، تو وہ آسمہ ہے. بسا اوقات قافلے کو رکنا پڑتا ہے کہ وہ بیچاری بھی آ جائے، ساتھ مل جائے. تو جو پیچھے رہ گئی وہ آسمہ، جو پیچھے رہ گیا اپنے عمل میں وہ آسم، گناہگار. فرائض تھے ادا کرنے تھے، نہیں کیے، گناہگار، آسم، پیچھے رہ گیا. اسی طریقے سے وہ دم پیچھے رہتی ہے، تو پیچھے رہ جانا جو ہے وہ ہے ذنب. یہاں سے تو یہ مفہوم استعمال ہوا گناہ کے لیے. یہاں کس معنی میں آیا ہے؟ عرب ڈول کو بھی کہتے تھے ذنبن، ذنوب. کیوں کہتے تھے؟ اس ڈول کو بھی کبھی آپ نے دیکھا ہوگا، اس کے ساتھ جو رسی جو ہے وہ ایک بہت لمبی دم کے مانند ہے. تو یہ دم والی شے جو ہے وہ ڈول، جو پانی میں آپ نے نیچے پھینکا ہے اور پھر اس کو کھینچا ہے، اس کو ڈول کے لیے بھی یہ لفظ استعمال کرتے تھے. اور ظاہر بات ہے کہ جس معنی میں آپ لفظ استعمال کرتے ہیں، پیمانہ اب بھر گیا، بھرگے گا تو چھلکے گا. تو یہ ہے اصل میں وہ مفہوم جس میں یہ لفظ یہاں آیا کہ اے قریش، اب تمہارا پیمانہ بھی چھلکا چاہتا ہے. جس طریقے سے کہ ایک وقت آیا تھا ہم نے ڈھیل دی تھی، جتنی دی قوم نوح کو، کتنی ڈھیل دی، 950 برس. ہم نے قوم ہود کو کتنی ڈھیل دی، ہم نے قوم لوط کو کتنی ڈھیل دی، ہم نے آل فرعون کو کتنی ڈھیل دی، تمہیں بھی بہت ڈھیل دی ہے ہم نے، رسی بہت دراز کی ہے تمہاری، لیکن اب ڈول بھر چکا ہے. جب ڈول بھر جاتا ہے پھر آپ رسی ڈھیلی نہیں چھوڑتے، پھر کھینچتے ہیں. اب تمہارا بھی ڈول بھر چکا ہے، اب رسی کھینچنے ہی والی ہے. وہ رسی یوں سمجھ لیجیے جیسے پھانسی کا رسا، کہ اب وہ گویا کہ تمہارے نیچے سے وہ زمین جو ہے وہ کھینچنے والی ہے، اور عذاب الہی گویا کہ تمہاری گردنوں میں آ کے اس کا پھندا پڑنے والا ہے. یہ ہے اس آیت کا مفہوم، جس کے لیے کہ لفظ یہاں پر آیا ذنوب. فَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا ذَنُوبًا مِثْلَ ذَنُوبِ أَصْحَابِهِمْ، وہ جو اس درمیانی رکوع میں جن کے حالات آئے تھے، فَلَا يَسْتَعْجِلُونَ، تو انہیں اب جلدی نہیں مچانی چاہیے. جلدی کا فائدہ کیا ہے؟ یہاں پھر وہی ہے، نون کے نیچے زیر، یستعجلونی، میرے عذاب کے لیے اب یہ جلدی نہ مچائیں. فَوَيْلٌ لِّلَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ يَوْمِهِمُ الَّذِي يُوعَدُونَ، تو تباہی ہے اور ہلاکت ہے اور بربادی ہے اور شامت ہے ان کافروں کے لیے اس دن سے جس دن کی کہ ان کو وعید دی جا رہی ہے، جس کی دھمکی دی جا رہی ہے، وہ ہلاکت اور بربادی ان پر مسلط ہو کر رہے گی. اللہ کا بڑا فضل و کرم ہے، اس کا شکر ادا کرتا ہوں کہ جو ارادہ تھا وہ پورا ہو گیا، اور آج ہم نے یہ سورہ زاریات ختم کر لی. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات وذکر الحکیم. رضی اللہ تعالی عنہ، رئیس حضرت
اور انصار کے دو قبیلوں میں بڑا قبیلہ خندق کا تھا، تو بولا کہ رئیس انصار ان کو ایک خیال آیا ہو نہ ہو حضور کا روئے سکون ہماری جانے بور کرتے ہیں بڑے کر کاننا کا تعمیر نہ آیا رسول اللہ کاننا کا تعمیر حضور شاید آپ کا روئے سکون ہماری جانے ہے خدا کی قسم ان امن نہ بیٹا وہ سب تک ہوا تھا میں اس کا مفہوم ادا کر رہا ہوں بھول جائیے کہ بیعت احزاب کیا طے ہوا تھا کیا نہیں ہوا تھا مدینے پر حملہ ہوا ہے یا نہیں ہوا آپ آگے بڑھ کر اقدام کر رہے ہیں ہم آپ پر ایمان لائے ہیں ہم نے آپ کو اللہ کا رسول مانا ہے اب آپ جو آپ کی مرضی ہو حکم دیجئے خدا کی قسم اگر آپ ہمیں حکم دیں گے ہم اپنی سواریاں سمندر لے جائیں گے خدا کی قسم اگر آپ ہمیں حکم دیں گے ہم بلکہ زوال تک جا پہنچیں گے اپنی اونٹیوں کو دبلا کر دیں گے اس کے بعد آتا رہا آپ نے حضور کا چہرہ طلب اٹھا اور پھر اقدام ہوا ہے بدر کی طرف یہ ہے محمد کے صحابہ جہاں حضور کا پسینہ گرا انہوں نے اپنے خون کی ندیاں بہا دی ایک مغالطے کی اشار کرنا چاہتا ہوں عمر کے ساتھ ابھی اس کا نام میں آپ نے غزوہ احد کے واقعے پر ایک تبصرہ جس جملے میں سنا ہے میں چاہتا ہوں اس کی وضاحت کر دوں غزوہ احد میں جو کچھ ہوا ہے وہ کسی مالی محبت کی وجہ سے نہیں ہوا ایک نئے قدر کیجیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نوٹ کر لیجیے کہ مال کی محبت دل سے نکل چکی تھی ان میں سے اگر کوئی منافق تھا تو عبداللہ ابن ابی کے ساتھ جا چکا تھا 300 افراد جا چکے تھے اب جو باقی ساتھ ہوتے ان میں سے کوئی بھی ان میں سے نہیں تھا وہ سب کے سب مومنین صادقین تھے اصل میں جو خطا ہوئی وہ صرف اس جڑے آپ پر کہ ایک انٹرپریٹیشن کا فرق ہوا ہے حضور نے یہ فرمایا تھا صلی اللہ علیہ وسلم اگر ہمیں شکست ہو جائے اور اگر تم دیکھو کہ ہماری بوٹیاں بھی نوچ نوچ کر پرندے کھا رہے ہیں تب بھی یہاں سے نہ ہلنا لیکن ہوا برعکس اللہ نے فتح دی اب فتح کے بعد ان لوگوں نے یہ کہا اب یہاں پہ کھڑے رہنے کی ضرورت نہیں یہ تو کہہ سکتے ہیں کہ کچھ ڈسپلن کی خلاف ورزی ہوئی لیکن یہ جان لیجئے کہ مال غنیمت کا حکم غزوہ بدر کے بعد آ چکا تھا یہ نہیں تھا کہ دوسرا جو مال جمع کرنے اس کا ہو جائے گا بلکہ اسے جمع ہونا ہے اور جمع ہو کر تقسیم ہو رہا ہے لہذا مال غنیمت کی طرف سے صحابہ کرام نے اپنی جگہ نہیں چھوڑی بلکہ صرف یہ کہ جو حضور نے حکم دیا تھا اس میں شکست کا ذکر تھا یہاں شکست نہیں ہوئی فتح ہو گئی تھی لہذا صرف اس مغالطے کی بنا پر صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین سے ایک خطا کا ارتکاب ہوا ہے اس سے زیادہ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ یہ مال غنیمت کی کوئی طرف یا دولت کی کوئی حوث نہیں تھی میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ دعویٰ چونکہ اغیار نے کچھ تاریخ اس طور سے گرد کر دی ہے کہ اس سے اس طرح کے شکوک و شبہات ہمارے اچھے اچھے لوگوں کے ذہنوں میں پیدا ہو گئے ہیں ہمیں چاہیے کہ بڑی احتیاط سے کام لیں اور صحابہ کرام کی سیرتوں کے بارے میں جو کچھ کے اللہ نے فرمایا جو کچھ کے اللہ کے رسول نے فرمایا اس کو مد نظر رکھ کر رائے قائم کریں میں آخر میں صرف دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ہمیں ایک طرف یہ عزم کرنے کی توفیق عطا فرمایا وہ امانت دین محمدی کی نو انسانی کے لیے پیغام وہ نظام دین حق جس کی کہ آج انسانیت کو سب سے بڑھ کر ضرورت ہے جس کے لیے دنیا چشم برا ہے ہر سجا دینی جہاں رنگ مبو دار کے ہر خاکش میں ہوئے تارزو یا جے روح مصطفیٰ اڑا بہار یا حروف بندر تلاش مصطفیٰ نو انسانی در حقیقت جب ایک نظام عادل کی تلاش میں ہے تو در حقیقت وجہ کہ محمد کی تلاش میں ہے صلی اللہ علیہ وسلم یہ ہمارا کام ہے کہ پیش کرے اپنے قول سے پیش کرے اپنے عمل سے پیش کرے انفرادی سطح پر پیش کرے اجتماعی سطح پر پیش کرے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس کی توفیق عطا فرمائے اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات ظاہر ہے کہ پہلے ہی آپ سن چکے ہیں کہ کچھ بھی ہو جائے اگر شہر بھی ہوتی ہے تو رات بڑی لمبی ہو گئی ہے ہماری زندگیوں کی
یہی شہر شاید اس رات کی تاریخی کو چھاٹنے کا ایک شرما ثابت. میں آپ سے عرض کر چکا ہوں کہ چند ضروری گزارشات آپ کی خدمت میں مجھے پیش کرنے کی ہیں. اب ہمارا پروگرام ترتیب کے مطابق اختتامی مراحل میں آ چکا ہے. اس وقت داعش پر شہ نشین پر حیدرآباد کے مشہور زمانہ عالم دین محترم مولانا محمد حمید الدین صاحب آخر حسامی تشریف فرما ہے. وہ بھی ہمارے مہمان تھے. راشد منوری بھی ہمارے مہمان تھے لیکن بڑا احسان کیا انہوں نے بھی اپنا وقت مولانا محترم مہمان پاکستان کے حوالے کیا. ہمارے آزم علی سوچی بھی مہمان ہیں. اب میں آپ فرماتے ہیں تو آخر صاحب کے بعد کچھ گفتگو کرو نہیں تو پھر جلسے کے اختتام کا اعلان کرو. کیا خیال ہے آپ کا؟ فرمائیے. شرمانے کی بات ہوں. ٹھیک ہے بھائی. میں اب جناب آخر صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ مولانا تشریف لائیے اور مخاطب فرمائیے مولانا محمد حمید الدین صاحب آخری حسانی. السلام علیکم. نحمد و نصلی علی رسول کریم. دین شریف دربار مقدس سرکار عالم صلی اللہ علیہ وسلم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد بعدد من صلى وصلى. وصل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد بعدد من قام وقام. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد. كلما ذكروا ذاكرون كلما أطلع عن ذكره الغافلون. وسلم تسليما كثيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. الآن مثلا رات تو زیادہ ہوئی ہے مگر سیکنڈ شو سے زیادہ نہیں. ہم خدا کی نافرمانیوں میں رات رات گھر گانے بجانے کی محفلوں میں رہتے ہیں اور خدا پاک کے محبوبوں کا ذکر سننے کے لیے گھڑی دیکھتے ہیں. یاد رکھو یہ گھڑی آنے والی ہے کہ تم چاہیں گے بھی تو اس گھڑی کو دیکھ نہیں سکیں گے. اس وقت کے آنے سے پہلے جو گھڑیاں دین کی باتیں سننے کے لیے مل رہی ہیں ان کی قدر کی. اور رہا سونا, میرے بھائی سونے کے لیے تو بہت مدت ہے, جاگنے کی مدت کم ہے. قبرستانوں میں جا کے دیکھیے کیسے سو رہے ہیں. آپ حضرات سے گزارش ہے جاگنے کا جو موقع ملا ہے خدا کا شکر کیجیے. قدر کسی تنخواہ سے بول محالی و من طلب العلا سہارا لیالی. کوششوں کے مطابق بلندیاں تقسیم ہوتی ہے اور جو بلندیاں چاہتا ہے وہ راتوں کو جاگتا ہے. مگر راتوں کو سینما دیکھتے ہوئے یا ویڈیو دیکھتے ہوئے یا کچھ اور دیکھتے ہوئے نہیں بلکہ خدا کا ذکر کرتے ہوئے. حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ ایک وقت رات کو سو گئے. آپ کی عادت تھی کہ روز جاگا کرتے تھے, عبادت کرتے تھے. ایک رات سو گئے تو خواب میں آپ نے دیکھا کہ حسین ہورے سامنے سے گزر رہی ہیں. سب سے آگے میں کالی عورت ہے. فرمایا یہ تم کون ہو؟ کہا حسن تم جو اللہ کی عبادت کرنے میں رات گزارے ہیں اللہ نے ان کو حور بنا دیا ہے. یہ سب حورے وہ ہیں جو رات تم عبادت میں گزار چکے ہیں اور
उस काली औरत ने कहा, मैं आज की रात को जो तुम गफलत से सो गए। अरे भाई, हसन बसरी की एक रात गफलत में गुजरी, मगर हमारी हर रात गफलत में गुजरती है। एक रात सहारे किराम की याद में, और एक बार याद रखो, सहारे किराम से जिन लोगों ने रिश्ता तोड़ा वो गुमराह हो गए, बिदतों का शिकार हो गए। एक है तबका साहब किराम को गालियां दिए मगर खाता नहीं खाना आया सुन के, और हमें क्या मेरे दोस्त, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा के बारे में बात बदबक ये कहते हैं कि सरकार की आंख बंद हुई और सिर्फ तीन सहाबा मुसलमान रहे, बाकी सब के सब काफिर हो। और ऐसे काफिर बनाने वाले काफिरों को हम लोग मुसलमान समझते हैं। आयशा सिद्दीका को नऊज बिल्ला जिना की तोहमत लगाने वालों को हम मुसलमान समझते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कहा गया कि आयशा सिद्दीका ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जहर दिया है, हम ऐसे को मुसलमान समझते हैं। कहा गया कि 22,000 आयतें नाजिल हुई थी कुरान में, मगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये सहाबा को खत्म करके सिर्फ 6,666 आयतें रख दिए, बाकी सब नहीं रही। और एक असली कुरान है, एक साहब लेके अंदर चले गए, कियामत के करीब आएंगे जब कुरान लाएंगे, अरे मियां बीमार मरीज मरने से पहले उसको दवा की जरूरत है, मरने के बाद 100 डॉक्टर आके बैठे हुए हैं कि जनाब ये दवा दीजिए, ये दवा दीजिए, ये दवा दीजिए, मरने के बाद कौन सी दवा दे सकता है। कुरान की जो जरूरत है आज है, वो हजरत कब तशरीफ लाएंगे, कियामत के करीब कौन सा कुरान लाएंगे। अल्लाह रहम करे, अल्लाह रहम करे। मैं मुबारकबाद देता हूँ तामीर मिल्लत के बुजुर्गों को, कारकुनों को, कि उन्होंने यौम सहाबा बनाकर हक अदा किया है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत। अजीज दोस्तों, मोहतरम हमारे सदर साहब की मौजूद हैं, दो बादशाहों की एक बादशाह है, सुलेमान की है सिकंदर, नारे तकदीर का भी एक वक्त होता है, ना से लिए नारे थे, नारे थे फारूक आजम के जैसा जलील उल कादर, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ का हासिल जब ईमान लाता था, जब नारे तकदीर बुलंद करते थे सहाबा, और वो नारे तकबीर सही माना में नारे तकबीर होता था, अल्लाहु अकबर कहकर खुदा की क्रियाएं खो जाते थे। आज हमारी जबान का अल्लाहु अकबर है, मगर पुलिस का जिम्मेदार बड़ा अल्लाहु अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है, नहीं चीफ मिनिस्टर बड़ा, अल्लाह सबसे बड़ा है, नहीं पीएम बड़ा है। ये पीएम छोड़ो ये पीओ मेरे दोस्त, अत्यंत आते करके खत्म करता हूँ। आपका शुक्रिया जो सुबोधक सुनने का आपने इश्तिया जाहिर किया है, मगर वही सुबोधक बोलने के मौके से नहीं हूँ, जरा बुखार आ गया है, तो मैं बोल भेजा था कि कब आओ, तो बोले ठीक 12 बजे आओ, मैं सोच रहा था 12 बजे कैसा हो, क्योंकि
12 बजे तो खास है, तो उसके बारे में सोच रहा था, मगर फिर भी आ गया। और मुझे तो मैं माफी चाह लेता था, मगर हमारे मेहमान मौलाना अजरा साहब की तकरीर सुनने के लिए, क्योंकि मैं इनका नाम तो बहुत सुनता हूँ, मद्रास में भी हमारे डॉक्टर नजीर जिक्र कर रहे थे कि अजरा साहब से कहा गया कि आपने साहब आते हैं, तो मौलाना ने फरमाया वो कौन है आपने साहब, अमेरिका में।